أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبا آپ کی اور میری زندگی کتنی بھی لمبی ہو جائے زندگی کی کتنی ہی بہاریں دیکھ لیں دنیا کی کتنی ہی نعمتیں آپ کے اور میرے ہاں جمع ہو جائیں ایک گھڑی ایسی آنے والی ہے ایک دن ایسے آنے والا ہے جس دن یہ دنیا کی ساری لذتیں ختم ہو جائیں گی یہ دنیا کی ساری رنگینیاں اندھیروں میں ڈوب جائیں گی اور وہ دن قیامت کا دن ہے جس نے ضرور قائم ہو کر رہنا ہے جس کے قائم ہونے میں کوئی شک نہیں ہے قیامت کا آنا ایک ایسی اٹل حقیقت ہے جس کو نہ مانیے اس نے تب بھی آ جانا ہے اس کو مان لیجئے اس نے تب بھی آ جانا ہے فائدہ اس کا ہے جس نے اس حقیقت کو تسلیم کیا جس نے اپنی زندگی کو ترتیب دیا اپنے مستقبل کو سنوارنے کی فکر کی کہ دنیا کی یہ زندگی جس کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اعمار امتی میری امت کی عمر 60 اور 70 سال کے درمیان میں ہے 70 کے ہندسے کو کراس کرنے والے بہت تھوڑے ہوں گے یہ 60 سال یہ 70 سال یہ 80 سال 100 سال بالآخر بیت جانے ہیں یہ ایک دن کا کچھ حصے کے طور پہ ہمیں یاد رہنے ہیں اور وہ دن آنے والا ہے جس کے آنے میں کوئی جھوٹ نہیں جس کی حقیقت میں کوئی جھوٹ نہیں وہ ایک سچی اور کڑوی حقیقت ہے جس دن کی کیفیت اللہ کی کتاب بیان کرتی ہے یوم ترونہا تذہل کل مرضعت اما ارضعت وہ دن وہ گھڑی وہ لمحہ جس دن کی شدت کا یہ حال ہوگا کہ دودھ پلانے والی ماں جو اپنے بچے پر بڑی ہی مہربان ہوتی ہے جو اپنے بچے سے بڑی ہی محبت کرتی ہے رسول کریم علیہ الصلوۃ والسلام ایک عورت کو دیکھتے ہیں جس کا بچہ گم جاتا ہے وہ گم جانے والا بچہ جب ملتا ہے یہ عورت اپنی چھاتی سے لگاتی ہے اس کو دودھ پلاتی ہے اس سے سکون حاصل کرتی ہے نبی پوچھتے ہیں میرے صحابہ کیا یہ عورت اپنے اس بچے کو آگ میں پھینک دے گی کہا نہیں اللہ کے حبیب یہ تو ماں ہے ماں تو اتنی مہربان ہوتی ہے وہ کبھی بھی اپنے اس معصوم کو آگ میں نہیں پھینکے گی فرمایا اللہ اپنے بندوں پر ماؤں سے زیادہ مہربان ہے اتنی مہربان ماں اس ماں کی کیفیت یہ ہوگی کہ دودھ پلانے والے کو بچے کو بھول جائے گی جس دن حاملہ اپنے حمل کو گرا دے گی جس دن لوگوں کی کیفیت دیکھو گے وترى الناس سکارى کہ لوگ جیسے نشے کی حالت میں ہیں حقیقت کیا ہوگی کہ ان کے اوپر نشہ طاری نہیں ہوگا ولیکن عذاب اللہ لیکن اللہ کا عذاب اللہ کی پکڑ
یہ اتنی شدید ہوگی کہ انسان اسی فکر کے اندر اپنے ہوش و حوال پہ قابو نہیں رکھ سکے گا۔ یہ وہ دن ہے، یہ وہ قیامت کی گھڑی ہے جس دن کی سیرے کسی کے کام نہیں آنا۔ قرآن حکیم ایک منظر کھینچتا ہے، قرآن حکیم کھلی ہوئی کتاب ہمارے سامنے اس منظر کو پیش کرتی ہے کہ جس دن یوم یفر المرء من اخی و امہ و ابی و صاحبتہ و بنی، ماں اپنے بیٹوں سے بھاگے گی، باپ اپنی اولاد سے بھاگے گا، خامد اپنی بیوی سے بھاگے گا، بھائی اپنے بھائی سے، دوست اپنے عزیز سے، اور ہر کوئی چاہے گا کیا؟ لکل امرئ منہم یومئذ شأن یغنی، ہر کوئی چاہے گا آج سارے کے سارے جہنم میں چلے جائیں اور ایک اکیلی میری جان بچ جائے۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، ترمذی کے اندر یہ روایت موجود ہے، اللہ کے نبی نے فرمایا میں کیسے خوش رہوں، میں کیسے ہنسوں اور مسکراؤں جبکہ مجھے علم ہے کہ اللہ کا فرشتہ جس نے سور میں پھونکنا ہے وہ اپنا منہ اس پہ رکھ کر کھڑا ہے، اس کی نظریں اللہ کے عرش سے جمی ہوئی ہیں، وہ اللہ کے حکم کا انتظار کر رہا ہے کہ جب اللہ کا حکم آئے وہ فوراً اس میں پھونک دے۔ مجھے معلوم ہے فرشتہ کھڑا ہے، سور کے اوپر منہ رکھا ہوا ہے، نظریں اپنے اللہ کے عرش سے لگائی ہوئی ہیں، اللہ کے حکم کے انتظار میں ہے کب اللہ عز و جل حکم دے گا۔ صحابہ کہتے ہیں اے اللہ کے حبیب علیہ الصلات والسلام، پھر ہم اس وقت کیا کریں گے، ہم اس وقت کیا کہیں گے؟ اللہ کے حبیب علیہ الصلات والسلام فرماتے ہیں میرے صحابہ، اس وقت تم کہنا قولوا حسبنا اللہ ونعم الوکیل، اس وقت ایک ہی آواز لگانا کہ ہم نے اللہ پر بھروسہ کیا، وہی ہمارا کارساز ہے، وہی ہمارا رب ہے، وہی ہمارا مالک ہے۔ اللہ عز و جل کے کلام کی ان آیات پہ غور کیجئے، وَنُفِخَ فِي الصُّورِ فَصَعِقَ مَن فِي السَّمَاوَاتِ وَمَن فِي الْأَرْضِ إِلَّا مَن شَاءَ اللَّهِ ثُمَّ نُفِخَ فِيهِ أُخْرَى فَإِذَا هُمْ خِيَامٌ يَنظُرُونَ۔ سور میں پھونک ماری جائے گی تو آسمان اور زمین میں جتنے ہیں وہ سب بے ہوش ہو کے گر جائیں گے سوائے ان کے جن کو اللہ عز و جل بچانا چاہے گا۔ پھر دوسری بار پھونک ماری جائے گی تو تمام لوگ کھڑے ہو کر دیکھنے لگیں گے، اس دن اللہ کے دربار میں پیشی ہوگی، اس دن اللہ کی عدالت میں حاضری ہوگی، اس دن اللہ کے سامنے پیشی ہوگی، لوگ انتظار کریں گے اپنے رب کا۔ صحابی رسول سے آقا علیہ السلام پوچھتے ہیں اس دن تیرا کیا حال ہوگا جس دن تجھے ایک اللہ کے لیے کھڑا کیا جائے گا، حالت کیا ہوگی؟ لا یأتیک خبر من السماء، کوئی خبر نہیں آ رہی، کوئی اطلاع نہیں آ رہی، ساری انسانیت اور جن ایک میدان میں کھڑے ہیں اپنے اللہ کا انتظار کر رہے، صدیے اسی انتظار پہ بیت جائیں گی۔ ما ينظرون الا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون فلا يستطيعون توصية ولا الى اهلهم يرجعون ونفخ في الصور فاذا هم من الاجداث الى ربهم ينسلون۔ یہ لوگ ایک چیخ کا انتظار کر رہے ہیں کہ وہ کب وہ چیخ بلند ہوگی جو انہیں اپنی گرفت میں لے لے گی، جب وہ آپ اس میں جھگڑ رہے ہوں گے، اس کے بعد پھر کوئی وصیت کرنا چاہے، پھر کوئی اللہ نام پہ کچھ دینا چاہے، پھر وہ اپنے مال کو بانٹنا چاہے، پھر وہ کوئی کسی کو کوئی پیغام دینا چاہے، پھر وہ کوئی نیکی کرنا چاہے، جب یہ چیخ ان کو اپنی گرفت میں لے لے گی پھر یہ کوئی وصیت نہیں کر سکیں گے اور نہ ہی اپنے گھر والوں کی طرف لوٹ سکیں گے، نہ یہ واپس جا سکیں گے، نہ اپنے بیوی بچوں میں جا سکیں گے۔ اس دن کیفیت کیا ہوگی کہ یہ انسان سور پھونکا جائے گا اور یہ سارے نکلیں گے، اپنی قبروں سے نکلیں گے اور اپنے رب کی طرف تیزی کے ساتھ چلیں گے۔ یہ دن اتنا شدید ہے لوگوں، یہ دن اتنا خطرناک ہے لوگوں، اس دن کوئی کسی کا ساتھی نہیں رہے گا، کوئی کسی سے پیار و محبت کرنے والا کسی کو یاد نہیں رکھے گا۔ صحیح مسلم میں ہے، ابن عمر رضی اللہ عنہما سے روایت ہے، فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو میں نے یہ فرماتے ہوئے سنا کہ پھر سور پھونکا جائے گا، جو کوئی اس کی آواز سنے گا وہ اپنی گردن کو ایک طرف جھکا دے گا اور دوسری طرف اٹھا دے گا، سب سے پہلے جو شخص اس کی آواز سنے گا وہ ہوگا جو اپنے اونٹوں کو پانی پلانے کے حوض کو لیپ رہا ہوگا۔ یہ شخص یہ چیخ سن کر، یہ آواز سن کر، یہ پھونک سن کر بے ہوش ہو جائے گا، جب سارے لوگ بے ہوش ہو جائیں گے تو اللہ عز و جل آسمان سے بارش کو نازل فرمائے گا جو شبنم کی طرح ہوگی، اس کی وجہ سے لوگ رک جائیں گے یعنی قبروں میں، پھر مٹی کے جسم بن جائیں گے، پھر وہ دوبارہ سور پھونکا جائے گا تو سب اچانک کھڑے ہوں گے، سب اللہ کے دربار میں پیش ہوں گے۔ وہ اللہ جس نے پانی کے ایک قطرے سے، نطفے سے انسان کو پیدا کیا، وہ اللہ قادر ہے مرنے کے بعد یہ جسم
مٹی ہو جائے گا، جس کے جسم کو چاہے اللہ بچائے تو بچائے، وگرنہ یہ جسم خاک میں بدل جائے گا۔ تو اللہ عز و جل دوبارہ ان جسموں کو پھر اکٹھا فرمائے گا، پھر ان کو پیدا فرمائے گا، پھر ان کو کھڑا کرے گا۔ صحیح مسلم میں ہے، ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ ورضا فرماتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، دو پھونکوں کے مابین 40 ہوں گے۔ سائل پوچھتا ہے ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ ورضا سے، اس سے مراد کیا ہے؟ 40 دن ہوں گے، 40 ماہ ہوں گے، 40 سال ہوں گے؟ وہ کہتے ہیں مجھے نہیں یاد، دو پھونکوں کے درمیان 40 ہوں گے۔ اس کے بعد آسمان سے پانی اترے گا، جس سے انسانی جسم قبروں سے ایسے نکلیں گے جیسے درخت اگتے ہیں، جیسے پودے اگتے ہیں انسانی جسم اگ جائیں گے، جیسے سبزی اگتی ہے انسان کی ساری ہڈیاں گل سڑ جاتی ہیں، مٹی ہو جاتی ہے سوائے ریڑھ کی ایک ہڈی کے۔ اسی سے قیامت کے دن دوبارہ انسان کو بنایا جائے گا اور اللہ عز و جل کے دربار میں کھڑا کیا جائے گا۔ لیکن اس کے ساتھ یاد رکھیے، اللہ عز و جل نے اس زمین پر، اس مٹی پر اپنے انبیاء کے جسموں کو حرام کر دیا ہے، مٹی انبیاء کے جسموں کو کھا نہیں سکتی۔ یہ موت کے بعد دوبارہ اٹھایا جانا، یہ اللہ کے دربار میں دوبارہ پیش ہونا، جس وقت اسرافیل دوسری بار پھونکیں گے تو ساری مخلوق اپنے قبروں سے نکلے گی، محشر کی طرف دوڑے گی۔ جن کا خیال یہ تھا، جو آپ بھی سنتے ہو کانوں میں اب بھی پڑتا ہے، اے جہاں مٹھا اگلا جہاں کہہ ڈٹھا، جب بھی ان کو نماز کی طرف بلایا جائے، دین کی طرف بلایا جائے، قرآن کی طرف بلایا جائے، اللہ کی توحید کی طرف بلایا جائے، وہ جواب میں کہتے ہیں مولویوں کا تو کام ہی ڈرانا ہوتا ہے، مولویوں کا تو کام ہی یہ ہے، کبھی قیامت سے ڈراتے ہیں، کبھی عذاب قبر سے ڈراتے ہیں۔ اے جہاں مٹھا اگلا جہاں کہہ ڈٹھا، یہ جہاں بڑا مزیدار ہے، یہ زندگی بڑی بار رونق ہے، میرے گھر کے اندر اے سی ہے، میرے گھر کے اندر تلاجا ہے، میرے گھر کے اندر ڈش اینٹینا ہے، میرے گھر کے اندر ٹیلی ویژن ہے جس پہ ناچنے والی ناچتی ہیں، گانے والیاں گاتی ہیں، میری زندگی اس طرح رنگینیوں میں ڈوبی ہوئی ہے، بہترین گاڑی ہے، بیوی بچے ہیں، آل اولاد ہے، کار کوٹی ہے، میں اسی زندگی کے اندر بڑا مزے سے گزر رہا ہوں، یہ زندگی کبھی ختم نہیں ہونے والی، اس زندگی کا اختتام نہیں ہوگا۔ یہ قیامت کے منکر جو زبان سے منکر نہیں ہے، اپنے کردار سے منکر ہے، اپنے عمل سے منکر ہے، قیامت کو زبانی کلامی طور پہ مانتے بھی ہیں لیکن اپنی زندگی کو اس کی تیاری کے لیے نہیں گزارتے، نہیں سمجھتے یہ اللہ نے 60 سال، یہ 70 سال، یہ 80 سال کی زندگی کیوں دی ہے؟ تمہارے بابا کو جنت اللہ نے انعام کے طور پہ دی تھی اور تمہیں اس دنیا پہ بھیجا یہ زندگی دے کر، کہ اس زندگی کو ایسے گزارنا کہ اللہ تمہیں اپنی رحمت سے پھر جنت میں داخل کر دے۔ جنہوں نے اس قیامت کا عملی طور پہ انکار کیا یا زبان کے طور پہ انکار کیا، ان کی کیفیت کیا ہوگی؟ زعم الذین کفروا ان لن یبعثوا قل بلا وربی لتبعثن ثم لتنبؤن بما عملتم وذلك على الله يسير۔ اللہ کی قسم، ذرا اس آیت پہ غور کیجئے، کس طرح یہ حقیقت کو ہمارے سامنے کھول کر بیان کر دینے والی کتاب ہے اللہ کا کلام، کس طرح باتوں کو واضح کر دیتا ہے۔ جن لوگوں کو، وہ کفار جو یہ سمجھتے تھے کہ وہ زندہ کر کے دوبارہ نہیں اٹھائے جائیں گے، یہ جہاں بڑا مزیدار ہے، اس جہاں میں عیش کرو، اس جہاں میں مزے کرو، اس کے بعد پھر کچھ نہیں ہے، جن کا یہ گمان تھا، پھر اللہ کے نبی، اللہ عز و جل اپنے نبی سے کہتا ہے، نبی قل، ان کو کہہ دیجئے کہ اللہ کی قسم تمہیں ضرور دوبارہ اٹھایا جائے گا، پھر تمہارے اعمال کو تمہارے سامنے پیش کیا جائے گا، ان کی تمہیں خبر دی جائے گی، اور اللہ پر یہ بڑی آسان ہے۔ یاد کر لیجئے، آپ اور میں زندگی گزار رہے ہیں، زندگی میں جو کچھ بھی کر رہے ہیں، اچھے اعمال ہیں یا برے اعمال، اللہ کی رضا مندی کے اعمال ہیں یا اللہ کی غضب ناکی کو پکارنے کے اعمال ہیں، یہ اعمال ریکارڈ ہو رہے ہیں، یہ اعمال قیامت کے دن انسان کو بتایا جائے گا۔ قیامت کے دن انسان اللہ کے دربار میں آئے گا تو یہ زمین پکار پکار کر کہے گی، فعل کذا و کذا فی یوم کذا و کذا علی الارض کذا و کذا، تیرے اس بندے نے فلا دن فلا جگہ پر کھڑے ہو کر فلا گناہ کیا تھا۔ انسان پر اس کے گناہوں کو پیش کیا جائے گا۔ قرآن حکیم کے اس مقام پہ غور کیجئے، ویوم نسیر الجبال وتر الارض بارزۃ وحشرناہم فلم نغادر منہم احدا۔ قیامت کی وہ گھڑی اتنی شدید ہے، قیامت کے وہ دن اتنے شدید ہے، آج تم سنگلاخ پہاڑوں کو دیکھتے ہو جن کے ایک پتھر کو توڑنے کے لیے کبھی ٹی این ٹی بارود لگایا جاتا ہے، کبھی مشینیں لگائی جاتی ہیں، کبھی کوئی طریقہ ہے۔ قیامت کا دن ہوگا، یہ پہاڑ روئی کے گالوں کی طرح اڑتے پھریں گے، یہ پہاڑوں کو مالک کہتا ہے میں ان پہاڑوں کو چلاؤں گا اور آپ زمین کو ظاہر پائیں گے، ہم پھر سب کو اکٹھا کریں گے۔ اس دن کوئی نہیں بھاگ سکتا، اس دن کوئی فرار نہیں ہو سکتا، اس دن کوئی ایسی جا پناہ نہیں ہے جہاں انسان
انسان اللہ سے بچ کر وہاں پر چھپ جائے اور اللہ کے دربار میں پیشی نہ ہو، اس دن سب کو اللہ کے دربار میں پیش کیا جائے گا۔ آج جتنے مکر و فریب کرنے والے، ان سب کے مکر و فریب قیامت کے دن ختم ہو جائیں گے، جس دن اکیلا اکیلا آدمی اللہ کے دربار میں پیش ہوگا، تنہ تنہا ہوگا، دائیں طرف دیکھے گا لا یرا الا اعمالو، اپنے اعمال نظر آئیں گے، بائیں طرف دیکھے گا اپنے اعمال نظر آئیں گے، سامنے دیکھے گا جہنم دیکھتی ہوئی نظر آئے گی۔ اس دن کوئی سفارشی نہیں، کوئی سننے والا نہیں، کوئی دوست نہیں، کوئی پیسے لے کے کام کرنے والا نہیں، کوئی کسی کے واسطے سے کام کرنے والا نہیں۔ آج دنیا کے بدعقیدوں کو سامنے رکھ کر ان کے علماء سو اہل ایمان کو کیسے برباد کرتے ہیں۔ کوئی پردے دار عورت، کوئی مسلمان عورت کسی کے بہکاوے میں آ کر کسی نام نہاد پیر کی ملاقات کے لیے چلی جائے اور اس کا چہرہ پردے میں چھپا ہوا ہو، وہ اسے کیا کہتا ہے، بی بی تو پردہ کر کر آئی ہے؟ کہتی ہے ہاں میں مسلمان پردہ دار عورت ہوں۔ کہا پگلی تجھے کیا پتا، یہ پیر صاحب ہیں، یہ غوث اعظم ہیں، یہ گدی نشین ہیں، یہ سجادہ نشین ہیں، یہ اعلیٰ حضرت ہیں، قیامت کے دن انہوں نے تو بچانا ہے، اگر آج تیرا چہرہ نہیں دیکھیں گے تو تجھے کیسے پہچانیں گے، اپنے چہرے کو ننگا کر تاکہ قیامت کے دن یہ تجھے دیکھ لیں، یہ تجھے بخشوا لیں، یہ تیری سفارش کر لیں، یہ تجھے اپنے ساتھ جنت میں لے جائیں۔ ایک پروفیسر کی تقریر میں سن رہا جو کہنے لگا ہمارے جو غوث اعظم ہوں گے، ہمارے جو بزرگان ہوں گے، ان کے خیمے جہنم کے کنارے پہ لگے ہوں گے، اللہ کہے گا ان کو جہنم میں لے جاؤ، فرشتے جہنم میں جہنمیوں کو لے جا رہے ہوں گے، ہمارے غوث پاک ان جہنمیوں میں اپنے مریدوں کو تلاش کریں گے اور فرشتوں سے چھین چھین کر جنت میں داخل کریں گے۔ یہ آج کی بکواسات ہے، یہ آج کی خرافات ہے۔ قیامت کے دن کی خطرناکی کی کیفیت کو یاد کر لیجئے، اس دن سب کو اکٹھا کیا جائے گا، ہر بندہ تنہ تنہا آئے گا، اکیلا اللہ کے دربار میں آئے گا، کوئی اس کا ساتھی اور ساجی نہیں، کوئی اس کو بچانے والا نہیں، نہ وہاں پہ پیروں کا شور ہوگا، نہ وہاں پہ بابوں کا شور ہوگا۔ ایک ذاکر کہتا ہے کہ حشر کا میدان ہوگا، علی علی کی آواز پڑے گی، مولا علی کا راج ہوگا، علی اپنے ملنگوں کو پکڑ کے جنت میں لے جائیں گے۔ یاد کر لیجئے تنہا انسان اللہ کے سامنے کھڑا ہے، لیس بینہ وبین اللہ ترجمان، بندے اور اللہ کے درمیان کوئی ٹرانسلیٹر بھی نہیں ہے، کوئی مترجم بھی نہیں ہے، اللہ کے سوال ہیں، بندے کے جواب ہیں۔ اس لیے آج اس اللہ سے دوستی لگائیے، آج اپنے تعلق کو اللہ کے ساتھ برقرار کیجئے، اپنی زندگی کو سیٹ کیجئے، میں زندگی کے 24 گھنٹوں میں سے کتنے گھنٹے اس مستقبل کے لیے نکال رہا ہوں اور کتنے گھنٹے اس 60 سالہ زندگی کے لیے نکال رہا ہوں۔ یاد کر لیجئے آج میں اور آپ جو کر رہے ہیں اللہ کے علم میں ہے، اللہ کے پاس موجود ہے، قیامت کے دن ہمارے سامنے رکھا جائے گا۔ قرآن حکیم کی آیات پہ غور کیجئے، وَلَا تَحْسَبَنَّ اللَّهَ غَافِلًا عَمَّا يَعْمَلُ الظَّالِمُونَ، کیا تم یہ گمان کرتے ہو، یہ گمان نہ کرو، اللہ کو غافل نہ جانو، ظالم جو کر رہے ہیں، قبروں پہ سجدے ہو رہے ہیں، قبروں پہ نظریں دی جا رہی ہیں، قبروں پہ جانور ذبح ہو رہے ہیں، مردوں کو داتا، غوث آدم، مشکل کشا، حاجت روا، غریب نواز، بندہ نواز، بندہ پرور کہہ کر پکارا جا رہا ہے۔ یاد کر لو مالک کا آواز ہے، وَلَا تَحْسَبَنَّ اللَّهَ غَافِلًا عَمَّا يَعْمَلُ الظَّالِمُونَ، ظالم جو کر رہے ہیں اللہ کو ان کے اعمال سے غافل نہ جانیے۔ یہ مشرکین جو بھی کرتے ہیں، یہ غیر اللہ کو جتنا بھی پوچھتے ہیں، یہ غیر اللہ کو جتنا بھی پکارتے ہیں، اللہ کے علم میں ہے، ہم ان کو ڈھیل کیوں دیتے ہیں؟ انما یؤخرہم، ہم ان کو ڈھیل دے رہے ہیں، ہم ان کو چھوڑ رہے ہیں، ہم ان کی رسی ڈھیلی کر رہے ہیں، کس لیے؟ لیومن، قیامت کے دن کے لیے، اس دن کے لیے، تشخص فیہ الابصار، جس دن آنکھیں اوپر کو چڑھ جائیں گی، جس دن تنہائی اللہ کے دربار میں آئیں گے، اللہ کے دربار میں آئیں گے، ان کی گردنیں جھکی ہوئی ہوں گی، ان کے دل ڈر رہے ہوں گے، کیوں یہ کیوں ڈریں گے؟ اس لیے وَمَا قَدَرُ اللَّهَ حَقَّ قَدْرِهِ، انہوں نے اللہ کی قدر نہیں کی، انہوں نے اللہ کے مقام کو نہیں پہچانا، انہوں نے اللہ کی شان کو نہیں پہچانا، اللہ کے فقیروں کو اللہ کا شریک بنایا، اللہ کے منگتوں کو اللہ کا ساجھی بنایا، اللہ کے سوالیوں اور بھوکوں کو اٹھا کر اللہ والی صفات دے کر، کبھی اسے غوث اعظم کا نام دیا، کبھی داتا کا نام دیا، کبھی مشکل کشا کہا، کبھی حاجت روا کہا، کبھی اس سے اولاد مانگی، کبھی اس سے رزق مانگے، اس سے اولاد مانگی جس کے اپنے یتیم ہو گئے، اس سے اولاد مانگی جس کی اپنی بیوہ ہو گئی، اس سے اولاد مانگی جو کپڑے اتارنے کے قابل نہ رہا، غسل کرنے کے قابل نہ رہا، قبرستان جانے کے قابل نہ رہا، جس کے جسم کو قبر کے اندر دبا دیا گیا، جو زمین میں مدفون ہو گیا، اس کو اللہ کی صفات دی، اس اللہ کی شان نہیں پہچان۔
پہچانی، اس اللہ کے مقام کو نہیں پہچانا، اس اللہ کی شان کو جس اللہ کی قوتوں کا قدرتوں کا عالم کیا ہے. قرآن بیان کرتا ہے والارض جميعا قبضته يوم القيامه والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون. وہ اللہ عز و جل، اس کی قدرتیں ایسی ہیں زمین اللہ کے ہاتھ پہ لپٹی ہوئی ہوگی، آسمان سارے کے سارے آسمان اللہ کے دائیں ہاتھ پہ لپٹے ہوں گے، اور اللہ سبحانہ وہ پاک ہے. تم غیر اللہ کو سجدے کر کے اللہ کی عبادت میں شریک بناؤ، سبحانہ اللہ شرک سے پاک ہے، اللہ مشرکوں کے کیے ہوئے ان اعمال سے بلند ہے، بالا ہے، پاک ہے. صحیح بخاری میں ابن مسعود سے روایت ہے رضی اللہ عنہ ورضا فرماتے ہیں کہ یہودی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا اور کہنے لگا اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، میرے نبی کا نام آئے تو پیار سے کہا کرو صلی اللہ علیہ وسلم. تم ایک مرتبہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام پہ درود بھیجو گے، اللہ تم پر 10 رحمتیں اتار دے گا. وہ نبی جس پہ درود بھیجنے کا اجر و ثواب کی کیفیت کا کیا عالم ہے. صحابی کہتے ہیں اللہ کے نبی، میں نے اپنی دعا کے اوقات کو بانٹ رکھا ہے، ایک حصہ درود پڑھتا ہوں، دو حصے دعائیں مانگتا ہوں. آپ نے فرمایا درود اور پڑھے گا تو تیرا ہی فائدہ ہے. وہ کہتا ہے دو حصے درود پڑھوں گا، ایک حصہ دعا مانگوں گا. فرمایا اے میرے ساتھی، اگر تو درود کو زیادہ کرے گا فائدہ تیرا ہی ہے. کہنے لگا آقا پھر کچھ نہیں مانگوں گا، کوئی سوال نہیں کروں گا، زبان پہ کوئی تمنائیں اور التجائیں نہیں آئیں گی، جو وقت ہوگا سارا آپ پہ درود پڑھتا ہوا گزار دوں گا. اللہ کے حبیب علیہ الصلاۃ والسلام جو اللہ کے حکم سے بولتے ہیں، کہتے ہیں میرے صحابی اگر تو دعا کے سارے وقتوں کے اندر صرف مجھ پہ درود پڑھتا ہوا گزار دے گا، جیری جتنی تمنائیں ہیں جو ابھی زبان کی نوک پہ نہیں آئی وہ بغیر مانگے عرش والا پوری کر دے گا، بغیر مانگے تیرے گناہوں کو معاف کر دے گا، بغیر سوال کرے تیری ڈیمانڈ پوری ہو جائے گی. لیکن یاد رکھیے درود پڑھتے ہوئے وہ پڑھیے جو محمد کریم نے سکھایا، درود لکھی، درود ماہی، درود تاج، درود میڈ ان انڈیا، میڈ ان پاکستان، میڈ ان رائمنڈ، میڈ ان بریلوی، میڈ ان بغداد نہ پڑھیے، درود وہ پڑھیے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھایا. وہ نبی کا نام آئے تو پیار سے کہیں صلی اللہ علیہ وسلم. کچھ ایسے ہیں بے وقوف جو نبی کا نام آئے بجائے صلی اللہ علیہ وسلم کہہ کے 10 رحمتیں لینے کے وہ کیا کرتے ہیں، محمد ادھر سے چوما اور ادھر آنکھوں سے لگا لی. بھائی یہ کیا ہے؟ کہا یہی تو تم وہابی گستاخ ہو، تمہیں کیا پتا اس کے اندر نور ہے، ہم اس نور کو چومتے ہیں. نبی نور ہے، نبی کا نام آیا تو یہ انگوٹھوں کا نور ہے، اس کو چومتے ہیں. ہم نے کہا اچھا بھائی آپ اس کو چومتے ہیں، ان دونوں انگوٹھوں میں نور ہے، تو جب استنجا کرنے جاتے ہو تو نور کہاں چلا جاتا ہے؟ اگر اس کو چومنا عزت ہے، اس کے اندر اتنا نور ہے، اس کے اندر اتنا فضل ہے، یہ سب بنائی ہوئی باتیں ہیں. اور الٹا الزام کیا لگاتے ہیں، کوئی مواحد مر جائے کہا مر گیا مردود، نہ فاتحہ نہ درود، مر گیا مردود، نہ فاتحہ نہ درود. حالانکہ یہ فٹ ان پر آتا ہے، جھوٹ ہم پہ بولتے ہیں. کیسے؟ نماز پڑھتے ہوئے آئے، ثنا پڑھی، اللہ اکبر کہا، ثنا پڑھی، اب فاتحہ کا ٹائم آئیں گے تو فاتحہ پڑھیں گے؟ کہیں گے نہیں، ہمارے امام صاحب نے بتایا جو فاتحہ پڑھے گا اس کے منہ میں آگ ڈالی جائے گی. تو ساری نماز بغیر فاتحہ کے، جنازہ بغیر فاتحہ کے، ویتر بغیر فاتحہ کے، نفل بغیر فاتحہ کے، فرض بغیر فاتحہ کے. اور اگر نبی کا نام آئے گا تو پھر درود نصیب نہیں ہوگا، تو کس پر فٹ آئی؟ مر گیا مردود، نہ فاتحہ نہ درود. نہ تمہیں نبی کے نام پہ درود نصیب ہے، نہ مرنے والا جو مر رہا ہے اسے نمازوں میں مولویوں نے فاتحہ نصیب ہونے دی. تو نبی کا نام آئے تو کہیں صلی اللہ علیہ وسلم. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس یہودی آتا ہے اور کہتا ہے اللہ کے نبی بے شک اللہ تعالی آسمانوں کو ایک انگلی پر، زمینوں کو ایک انگلی پر، پہاڑوں کو ایک انگلی پر، درختوں کو ایک انگلی پر، اور تمام مخلوقات کو ایک انگلی پر پکڑے گا، اور پھر فرمائے گا ان الملک این الجبارون این المتکبرون این الملوک الارض. اللہ عز و جل آواز لگائے گا آج کون بادشاہ ہے، آج کس کی حکومت ہے، آج کس کی بادشاہت ہے، آج کس کا کنٹرول ہے، دنیا میں بننے والے وڈیرے کہاں ہیں، دنیا کے بادشاہ کہاں ہیں، دنیا کے اندر اپنی حکومت کرنے والے کہاں ہیں، آج کون ہے. رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس یہودی کی بات سن کر اس طرح ہنسے کہ آپ کے اگلے دانت ظاہر ہو گئے. اور پھر آپ نے قرآن حکیم کی اس آیت کو پڑھا وما قدر اللہ حق قدره والارض جميعا قبضته يوم القيامه والسماوات مطويات بيمينه
بینی سبحانہ وتعالی عما یشرکون. یہ اللہ کی شان ہے, یہ اللہ کا مقام ہے. اس اللہ کی توحید کو سمجھیے, اس اللہ کے مقام کو سمجھیے, اور کبھی بھی اللہ کی عبادت میں کسی اور کو شریک کرتے ہوئے گستاخی کے مرتکب نہ ہو جائیے. یہ قیامت کی گھڑی آنے والی ہے, اس کے لیے تیاری کیجئے. جس دن محشر کے میدان میں آپ کو اور مجھے اور پوری کائنات کو اکٹھا کیا جائے گا, اس کی زمین کیسی ہوگی؟ قرآن حکیم کی آیات پہ غور کیجئے. یوم تبدل الارض غیر الارض والسماوات وبرزوا للہ الواحد القہار. جس دن زمین کو بدل دیا جائے گا, اس زمین کے علاوہ کوئی اور زمین ہوگی, آسمان بدل دیے جائیں گے, اور تمام اللہ کے سامنے حاضر ہوں گے, سب اللہ کے سامنے حاضر ہوں گے, اور اللہ عز و جل اکیلا غالب ہے. صحیح مسلم میں ہے, رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, قیامت کے دن لوگ سفید خاکستری رنگ زمین پر جمع کیے جائیں گے, یہ زمین صاف ٹکیا کی مانند ہوگی. عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا, مومنوں کی ماں عائشہ, اہل ایمان کی ماں عائشہ, اور جو عائشہ کو اپنی ماں نہیں مانتا وہ مومنین کی جماعت میں شامل نہیں ہے. جو عائشہ پر تہمتیں لگاتا ہے, جو عائشہ کے خلاف زبان درازی کرتا ہے, یہ دل کا بھی کالا ہے, یہ عمل کا بھی کالا ہے, یہ اس جہاں میں بھی کالا ہے اور اگلے جہاں میں بھی کالا ہے. عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا, شاگرد حضرت عائشہ کے شاگرد جب حدیث بیان کرتے ہوئے عائشہ کا نام لیتے رضی اللہ تعالی عنہا, تو کیا کہتے کہ مجھے صدیقہ نے کہا, صدیقہ نے, بنت صدیق نے, جو صدیق اکبر کی بیٹی ہے, صدیقہ کائنات ہے, اللہ کے حبیب کی محبوبہ ہے, اور جس کی برات ساتویں آسمان سے آئی ہے, سات آسمانوں کے اوپر سے اس کی برات آئی ہے, وہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا اللہ کے نبی علیہ السلام سے پوچھتی ہے, اللہ کے نبی جس دن زمین تبدیل ہوگی تو لوگ کہاں ہوں گے؟ آپ نے فرمایا علی الصراط, اس دن لوگ صراط پر ہوں گے جب زمین تبدیل ہوگی. ترمذی میں ہے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا, لوگ قیامت کے دن اللہ کے دربار میں کیسے پیش ہوں گے, ان کی کیفیت کیا ہوگی؟ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث کو سنیے. اللہ کے نبی فرماتے ہیں, لوگ پیدل چلیں گے, پیدل چلنے والے اللہ کے دربار میں آئیں گے, سواری پر سوار ہو کر لوگ اللہ کے دربار میں آئیں گے. تیسری قسم ایسے لوگوں کی ہوگی جن کو اللہ ان کے چہروں کے بل چلا کر اپنے دربار میں لے کر آئے گا. لوگ پیدل چل رہے ہیں, لوگ سواریوں پہ سوار ہیں, اور لوگ اپنے چہروں کے بل چل رہے ہیں. سائل کہتا ہے, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, لوگ اپنے چہروں کے بل کیسے چلیں گے؟ پاؤں کے بل تو چلنا دیکھا ہے, گھٹنوں کے بل تو رلکنا دیکھا ہے. اللہ کے نبی, لوگ اپنے چہروں کے بل کیسے چلیں گے؟ آقا علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں, اے میرے صحابی, جو اللہ قادر ہے اپنے بندوں کو قدموں پر چلانے کے, وہ اللہ قادر ہے کہ انسانوں کو چہروں کے بل چلا کر لے کر آئے. اس کیفیت میں لوگ اللہ کے دربار میں پیش ہوں گے. اور اس چہروں پہ چلتے ہوئے زمین کی ابھری ہوئی جگہیں اور کانٹوں سے اپنا دفاع بھی کریں گے. قرآن حکیم بیان فرماتا ہے, الذین یحشرون علی وجوہہم, اللہ قیامت کے دن ان لوگوں کو اکٹھا کرے گا, یہ اپنے چہروں پہ چلتے ہوئے آئیں گے, الی جہنم, جہنم کی طرف چلتے ہوئے آئیں گے, چہروں کے بل چلتے ہوئے آئیں گے. اولئک شر مکانا واضل سبیلا, یہ شریر ترین لوگ, یہ گمراہی کے اندر پڑے ہوئے لوگ, یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے اس دھرتی کے اندر, اس دنیا کی زندگی کے اندر اللہ کی عبادت کو خالص نہیں کیا, بلکہ اللہ کی عبادت میں غیر اللہ کو شریک کیا, توحید کے عقیدے کو نہیں سمجھا, شرک کی لعنت میں ملوث ہوئے. اب ان کا ٹھکانہ بھی جہنم ہے, ان کے لیے ذلت کا مقام ہے. یہ دنیا میں تکبر کرنے والے, یہ دنیا میں اپنی بڑائی دکھانے والے, اللہ کے دن پوری, اللہ قیامت کے دن پوری کائنات کے سامنے ان کو اس طرح رسوا کرے گا کہ یہ چہروں کے بل چل کر آئیں گے. وَنَحْشُرُهُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ عَلَى وُجُوهِهِمْ عُمْيًا وَبُكْمًا وَصُمًّا, قیامت کے دن اللہ ان کو اکٹھا کرے گا, یہ چہروں کے بل چل کر آئیں گے. صرف چہروں کے بل نہیں چلیں گے, یہ اندھے بھی ہوں گے, یہ بہرے بھی ہوں گے, یہ گنگے بھی ہوں گے. مَأْوَاهُمْ جَهَنَّمْ, ان کا ٹھکانہ جہنم کی آگ ہے. یہ اللہ کے ساتھ شرک کرنے والے, یہ غیر اللہ کو پوجنے والے, یہ اللہ کو چھوڑ کر یا اللہ کے ساتھ ساتھ غیروں کو بھی اپنا مشکل کشا اور حاجت روا کہنے والے, قیامت کے دن آئیں گے, چہروں کے بل چل رہے ہوں گے, اندھے ہوں گے, بہرے ہوں گے, گونگے ہوں گے. مأواہم جہنم, ان کا ٹھکانہ جہنم ہوگا. کلما خبت زدناہم سعیرا, جو ہی ان کی آگ ٹھنڈی پڑے گی, مالک فرماتا ہے ہم اس کو اور
تپش بڑھا دیں گے. قیامت کے دن حشر کے میدان میں پیشی کا منظر کیسا ہوگا؟ بخاری و مسلم میں ابن عباس رضی اللہ عنہما سے روایت ہے، فرماتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمارے سامنے خطبہ دیا اور فرمایا قیامت کے دن تم لوگ ننگے قدم، ننگے بدن، ننگے قدم اور ننگے بدن بغیر ختنہ کے جمع کیے جاؤ گے. پھر قرآن حکیم کی آیت تلاوت فرمائی، کما بدأنا اول خلق نعید، جیسے ہم نے ان کو پہلے پیدا کیا ویسے ہی ہم ان کو دوبارہ لوٹا دیں گے. قیامت کے دن اللہ کے دربار میں پیشی کا منظر، جسم بھی ننگا ہے، کپڑے نہیں ہیں، پاؤں بھی ننگے ہیں، جوتے نہیں ہیں اور ختنے بھی نہیں، غیر مختون ہیں. اس حالت میں اللہ کے دربار میں کھڑا کیا جائے گا. رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں سب سے پہلے اللہ عز و جل خلیل اللہ ابراہیم علیہ السلام کو لباس پہنائے گا. اللہ کے نبی فرماتے ہیں میری امت کے کچھ لوگ لائے جائیں گے اور انہیں بائیں جانب دھکیل دیا جائے گا، میں کہوں گا اللہ یہ تو میری امت ہے، یہ میری امت کے افراد ہیں، میں ان کو وضو کی وجہ سے پہچانتا ہوں، ان کے ہاتھ پاؤں چمک رہے ہیں، یہ میری امت کے افراد ہیں. اس وقت میں اپنے اللہ سے کہوں گا اللہ یہ میرے ساتھی ہیں، یہ میری امتی ہیں. اللہ فرمائے گا ان لوگوں نے آپ کے بعد کیا گل کھلائے، آپ کے بعد کیا کچھ کیا، دین اسلام میں کتنے اضافے کیے، آپ نہیں جانتے، آپ کو معلوم نہیں. اس وقت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں میں جواب میں وہی کہوں گا جو اللہ کے نیک بندے عیسیٰ علیہ السلام نے کہا، وَكُنْتُ عَلَيْهِمْ شَهِيدًا مَا دُمْتُ فِيهِمْ فَلَمَّا تَوَفَّيْتَنِي كُنْتَ أَنْتَ الرَّقِيبَ عَلَيْهِمْ وَأَنْتَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ شَهِيدٌ إِنْ تُعَذِّبْهُمْ فَإِنَّهُمْ عِبَادُكَ وَإِنْ تَغْفِرْ لَهُمْ فَإِنَّكَ أَنْتَ الْعَزِيزُ الْحَكِيمُ. اللہ عز و جل نبی سے کہہ رہا ہے، نبی کہہ رہے ہیں میری امت ہے، اللہ کہہ رہا ہے نہیں تم نہیں جانتے، ما احدثوا بعدك، آپ کے بعد انہوں نے کتنے اضافے کیے، کتنی چیزیں دین میں نہیں داخل کی، قبر پرستی آپ اس سے منع کر کے آئے، انہوں نے اسلام کے نام پہ قبر پرستی کی، آپ نے ذبح کی تعلیم اللہ کے لیے دی، ان ظالموں نے ذبح پیروں کے لیے، قبروں کے لیے، مندروں کے لیے، درگاہوں کے لیے، سجادہ نشینوں کے لیے کیا. آپ نے پکارنے کی تعلیم دی کہ صرف اللہ کو پکارو، پاؤں کا جوتے کا تسمہ بھی ٹوٹ جائے تو اللہ کو پکارو، چھوٹی سے چھوٹی تکلیف ہو اللہ کو پکارو. اور ان کی پکار کیا ہوا کرتی تھی، یا علی مدد، یا رسول اللہ مدد، یا بہاول حق مدد، نادی علی مظہر العجائب تجده عون لک فی النوائب کل ہم و غم سینجلی بی ولایتک یا علی. تکلیف ہو تو علی کو پکارو، مشکل ہو تو علی کو پکارو، خشکی میں ہو تو علی کو پکارو، حشر میں ہو تو علی کو پکارو. توبہ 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 علی نو خدا اکھنے ہاں، توبہ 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 علی نو خدا اکھنے ہاں، نہ خدا نہ خدا تو جدا اکھنے ہاں. ہمارا علی وہ مشکل کشا ہے، نہ خدا ہے نہ خدا سے جدا ہے، بس بیچ میں ہی ایک کہانی ہے. آپ جو توحید دے کر آئے، انہوں نے اللہ کی ذات میں شریک کیا، اللہ کی صفات میں شریک کیا، اللہ کی عبادت میں شریک کیا. اے نبی آپ نہیں جانتے، آپ نہیں جانتے، ما احدثوا بعدك، آپ کے بعد یہ کیا کچھ کر کے آئے ہیں. اب سوچئے اللہ کے لیے سوچئے، کسی کو چھیڑنا اور چڑانا مقصود نہیں، اللہ کی سچی توحید سمجھانا مقصود ہے. غور کیجئے جن بھائیوں کا یہ عقیدہ ہے کہ نبیوں کو علم غیب ہوتا ہے، وہ سارا کچھ جانتے ہیں، تو اللہ اپنے نبی سے کیوں کہہ رہا ہے آپ نہیں جانتے، آپ کے علم میں نہیں، آپ تو ان کے چمکتے ہوئے چہرے دیکھ رہے ہو، ان کے وضو کے آثار دیکھ رہے ہو، آپ کو نہیں پتا یہ وضو کرنے والے نماز پڑھنے کے بعد یا علی مدد کا نعرہ لگاتے تھے، سلام پھیرنے کے بعد بابا کی درگاہ پہ جا کے اس پیشانی کو خاک آلود کرتے تھے. آپ کو علم غیب نہیں، آپ نہیں جانتے. اور پھر نبی کی بات سنیے، نبی کیا کہہ رہے ہیں، وَكُنْتُ عَلَيْهِمْ، میں ان پر تھا، شہیداً ما دمت فیہم، میں ان پہ گواہ تھا، میں ان کے درمیان موجود تھا، ان کو دین کی دعوت دیتا تھا، ان کو سمجھاتا اور سکھاتا تھا. فلما توفیتنی، جب تو نے مجھے اٹھا لیا، جب تو نے مجھے فوت کر دیا، جب تو نے مجھے اپنے ہاں بلا لیا، نبی فوت ہوئے. جو کہتے ہیں یہ نبی کو مردہ کہنا گستاخی ہے، تو بتائیے قرآن حکیم کی ان آیات کا کیا ترجمہ کرو گے. جو کہتے ہیں نبی مرے نہیں، ایک لمحے کے لیے صرف مکان بدلا تھا، پھر واپس آ گئے. ملتان میں آتے ہیں الیاس قادری کے اجتماع میں، کراچی میں آتے ہیں تحر القادری کے اجتماع میں، فیصل آباد میں جاتے ہیں تبلیغی جماعت کے اجتماع میں، نبی آ رہے ہیں، دیوبند بھی جا رہے ہیں، حساب و کتاب بھی چیک کر رہے ہیں، فضان سنت بھی پڑھ رہے ہیں، فضائل حج بھی سن رہے ہیں، اردو بھی پڑھ رہے ہیں اور اردو میں باتیں بھی کر رہے ہیں. جو یہ کہتے ہیں کہ نبی حاضر ہیں، موجود ہیں، کبھی ادھر اور کبھی ادھر، سنا ہے ہر عاشق کے گھر تشریف لاتے ہو، ہمارے گھر میں بھی ہو جائے چراغاں یا رسول اللہ. یہ کہنے والے کہتے ہیں نبی موجود ہیں، حاضر ہیں، ساری امت کے اعمال کو جانتے ہیں.
قرآن حکیم کی سورۃ المائدہ 117 نمبر آیت ہے، اس کا کیا ترجمہ کریں گے؟ نبی کہہ رہے ہیں فلما توفیتنی، جب تو نے مجھے اٹھا لیا، مجھے فوت کر لیا، مجھے اپنے پاس بلا لیا، کنت انت الرقیب علیہم، پھر ان کا نگران تو تھا، ان کا محافظ تو تھا، تو ان کو جانتا تھا، تو ان کی صورتحال رکھتا تھا، میں تو مر کے اس دنیا کو چھوڑ کے تیرے پاس آ چکا تھا، پھر مجھے ان کی خبر نہیں تھی، میں ان کو نہیں جانتا، وانت علی کل شیء شہید، اور ہر چیز کا گواہ اے اللہ تو ہے، ان تعذبهم، اگر تو ان کو عذاب دے گا تو یہ تیرے بندے ہیں، اور اگر تو ان کو معاف کر دے گا تو تو عزیز ہے، غالب ہے، حکمت والا ہے، تو اللہ ضرور گناہگار موحدوں کو معاف فرمائے گا، لیکن جو حالت شرک میں مرے، جو اس کیفیت میں مرے کہ وہ اللہ کی ذات و صفات و عبادت میں اوروں کو شریک کرتے تھے، تو مالک کا قانون سن لیجئے، لا یغفر ان یشرک بہ، اللہ نے مشرک کو کبھی معاف نہیں کرنا، قیامت کا دن ہوگا، اللہ حضرت عائشہ فرماتی ہیں اللہ کے نبی نے فرمایا تم ننگے پاؤں، ننگے بدن، غیر مختون اکٹھے کیے جاؤ گے، عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا غیرت کا مجسمہ، حیا کا مجسمہ، کہتی ہے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، عورتیں بھی اکٹھی ہوں گی، مرد بھی اکٹھے ہوں گے، عورتیں بھی ننگی ہوں گی، مرد بھی ننگے ہوں گے، سب محشر کے میدان میں ننگے ہوں گے، اے اللہ کے نبی مرد عورتوں کو دیکھیں گے یہ تو حیا اور شرم سے مر جائیں گی، اللہ کے نبی فرماتے ہیں نہیں عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا نہیں، ایک دوسرے کو دیکھنے کی مہلت ہی کس کو ہوگی، اللہ کا عذاب اتنا شدید ہوگا کسی کو یہ ہوش ہی نہیں رہے گی کہ میں فلاں کو دیکھوں وہ بغیر کپڑے کے ہے، اللہ کا عذاب، اللہ کی پکڑ، محشر کی سختیاں، قیامت کی ہولناکیاں اتنی شدید ہوں گی، عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کسی کو کسی کی طرف دیکھنے کی فرصت ہی نہیں، ہمت ہی نہیں، سوچ بھی نہیں ہوگی، ابن عباس فرماتے ہیں اس دن انسانی مخلوق تنگ جگہوں میں ہوگی جیسے تیر اپنی کمان کے اندر تنگ ہوتا ہے، اور نیک بخت وہ ہوگا، قسمت والا وہ ہوگا جس کو زمین پہ پاؤں، دونوں پاؤں رکھنے کی جگہ مل جائے، کیونکہ اس دن اکثر پاؤں دوسرے پاؤں کے اوپر ہوں گے، جس کو زمین پہ حشر کے میدان میں پاؤں رکھنے کی جگہ مل گئی یہ خوش بخت ہے، یہ نصیب ہے، زحمہ اتنا ہوگا، شدت اتنی ہوگی، کثرت لوگوں کی اتنی ہوگی کہ پاؤں ایک دوسرے کے پاؤں پہ ہوں گے، صحیح مسلم میں ہے اللہ کے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا قیامت کے دن لوگ سورج سے اتنا قریب ہوں گے کہ سورج اور انسانوں کے درمیان ایک میل کی دوری ہوگی، اپنے کمرے میں اے سی چلا کر سونے والوں، ٹھنڈے کولروں میں آرام کرنے والوں، چھتوں کے نیچے مزے کرنے والوں، ٹھنڈی درختوں کی ٹھنڈی چھاؤں میں رہنے والوں، ذرا اس منظر کو یاد کیجئے، آج جون جولائی کے مہینے میں اس گرمی کی شدت میں چند لمحے کے لیے ہمیں سورج میں کھڑا ہونا پڑ جائے تو ہم سے برداشت نہیں ہوتا، یہ سورج کروڑوں میل دور ہے، اور محمد کریم صحیح مسلم کی روایت کے مطابق اللہ کے حبیب فرما رہے اس دن سورج صرف ایک میل کے فاصلے پر ہوگا، صحابی کہتے ہیں، راوی حدیث کہتے ہیں اللہ کی قسم میں نہیں جانتا اس میل سے مراد کیا ہے، اس میل سے مراد کیا ہے، یہ میل مسافت کا میل ہوگا، یا عربی زبان میں سلائی جس سے سرما ڈالا جاتا ہے اس چھوٹی سی لکڑی کو بھی میل کہا جاتا ہے، یہ سورج اتنے میل مسافت میں دور ہوگا یا بالکل سر کے اوپر ہوگا، اس کیفیت کو میں نہیں جانتا، جون جولائی کی گرمی برداشت نہ کرنے والوں، جون جولائی کی گرمی کے اندر بغیر پنکھوں اے سی اور چھاؤں کے نہ رہنے والوں اس منظر کو بھی کبھی یاد کرو، فجر کی نماز چھوڑنے والوں کبھی اس دن کو بھی یاد کرو، نمازوں کو چھوڑ دینے والوں، اللہ کی توحید کو نہ سمجھنے والوں، قرآن کی طرف لوٹ کر نہ آنے والوں، اردو ڈائجسٹ کے لیے ٹائم ہے، میگزین کے لیے ٹائم ہے، فلموں کے لیے ٹائم ہے، ہر کام کے لیے ٹائم ہے، اللہ کا کلام پڑھنے کا ٹائم نہیں، قرآن سمجھنے کا ٹائم نہیں، نماز کا طریقہ سمجھنے کا ٹائم نہیں، باقی سب ٹائم ہے، اس منظر میں کیا آپ کی اور میری کیفیت ہوگی جب سورج ایک میل پہ ہوگا، جب سورج ایک میل پہ ہوگا لوگ اپنے اعمال کے حساب سے پسینے کے اندر ہوں گے، کسی کا پسینہ ٹخنوں تک، کسی کا پسینہ گھٹنوں تک، کسی کا پسینہ ناف تک، کسی کا پسینہ سینے تک، اور کسی کو پسینہ اس کے منہ تک، اس کو لگام دے رہا ہوگا، کسی کے پسینے کی یہ کیفیت ہوگی ہے، اور اللہ کے نبی اپنے منہ کی طرف اشارہ کر رہے کہ کسی کا پسینہ اس کو لگام دے گا، یعنی اس کے منہ تک پہنچا ہوگا، مسند احمد میں ابو سعید رضی اللہ عنہ سے روایت ہے
کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا، اللہ کے نبی یہ حشر کا میدان، یہ دن کتنا لمبا ہوگا؟ تو آپ نے فرمایا وہ دن اہل ایمان کے لیے، مومن مواحد کے لیے اللہ آسان کر دے گا، خفیف کر دے گا، ہلکا کر دے گا، ایک فرض نماز سے بھی زیادہ ہلکا ہوگا۔ اے مواحدوں مبارک ہو تم کو، اے اللہ کی توحید کو ماننے والو، اے صرف اللہ کو پکارنے والو، اللہ کے لیے نظر و نیاز دینے والو، اللہ کے لیے پیشانی جھکانے والو، اللہ کے گھر کی، اللہ کے گھر کا طواف کرنے والو اور قبروں کے طواف کے انکار کرنے والو، غیر اللہ کو پکارنے کے انکاریوں، اللہ کی توحید کو اپنے دلوں میں بٹھانے والو، جن کی زبان یہ کہتی ہے، جن کا کردار یہ کہتا ہے، قتل کر دو تمہاری مرضی ہے، گولیوں سے اڑا دو تمہاری مرضی ہے، احسان الہی ظہیر رحمت اللہ علیہ کی طرح بم کے دھماکوں میں فنا کر دو تمہاری مرضی ہے، ابراہیم سلفی رحمت اللہ علیہ کی طرح پورا گولیوں کا برس میرے جسم میں سے گزار دو تمہاری مرضی ہے، میری زندگی کو ختم کر سکتے ہو اس سینے سے، اس زبان سے رب کی توحید کو نہیں چھین سکتے، ہم مر سکتے ہیں، کٹ سکتے ہیں، خون بہا سکتے ہیں، اس ہڈیوں سے گوشت کے ریشے ریشے کو جدا کیا جا سکتا ہے، ہماری زبان سے یا علی مدد کا نعرہ نہیں نکلوایا جا سکتا، اللہ کی توفیق سے اس پیشانی کو کاٹا جا سکتا ہے، قبروں پہ چھکایا نہیں جا سکتا، جنہوں نے یورپ کی توحید کو سمجھا، آؤ مبارک ہو تمہیں، نبی کیا فرما رہے، حشر کا میدان ہوگا مومنوں کے لیے، مواحدوں کے لیے، اللہ اس دن کو فرض نماز، ایک فرض نماز سے بھی زیادہ ہلکا کر دے گا، حالانکہ محشر کا دن عام کفار کے لیے 50,000 سال لمبا یہ دن ہوگا۔ صحیح مسلم میں ہے، ابو ہریرہ سے روایت ہے، رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میری امت کے 7 آدمی ایسے ہوں گے، 7 افراد ایسے ہوں گے، جب کوئی سایہ نہیں ہوگا، حشر لگا ہوا ہوگا، کوئی سایہ نہیں ہوگا، آج درختوں کی چھاؤ ہے وہاں کوئی درخت نہیں ہوگا، آج چھت کی چھاؤ ہے وہاں کوئی چھاؤ نہیں ہوگی، سوائے میرے اللہ کے سائے کے۔ تو میری امت کے 7 افراد 7 قسم کے لوگوں کو اللہ اپنے عرش کے سائے کے نیچے جگہ دے گا، انصاف کرنے والا حاکم، وہ حاکم، وہ حکمران جو انصاف کرے، کس کے ساتھ انصاف کرے؟ اللہ کے ساتھ انصاف کرے، اللہ کی کتاب کے ساتھ انصاف کرے، اللہ کے بندوں کے ساتھ انصاف کرے۔ اللہ کے ساتھ انصاف کا کیا مطلب ہے؟ کہ جب اللہ اسے حکومت دے دے، کنٹرول، حکومت، کردار مل جائے، تو پھر جس دھرتی پہ وہ حکمران ہے اس دھرتی پہ وہ شرک کا کوئی اڈا نہیں چھوڑتا۔ اللہ رحمت کرے محمد بن عبد الوہاب نجدی رحمت اللہ علیہ پر، اللہ رحمت کرے محمد بن سعود رحمت اللہ علیہ پر، اللہ رحمت کرے امام عبد العزیز آل سعود رحمت اللہ علیہ پر، جب اللہ نے ان کو یہ سعودی عرب کی پاک دھرتی عنایت فرمائی، تو محمد بن عبد الوہاب نجدی رحمت اللہ علیہ اٹھے، تمام قبروں کو توڑ ڈالا، درباروں کو فنا کر دیا، درگاہوں کو مٹا دیا، اور زبان حال سے اعلان کر دیا، لوگوں جب تک ہمارے کنٹرول میں یہ زمین رہے گی، یہ دھرتی پر اگر پیشانی جھکے گی، عرش والے کے لیے جھکے گی، کسی اور کے لیے جھک نہیں سکتی، نہ گھوڑے شاہ کی پوجا، نہ کتے شاہ کی پوجا، نہ بٹیرے شاہ اور تتر شاہ کی پوجا، نہ کاواں والی سرکار اور چادروں والی سرکار کی پوجا، یہاں پوجا ہوگی تو عرش والے اللہ کی ہوگی، وہ عادل حکمران، جس کو موقع ملے پھر وہ توحید کو غالب کرے۔ یاد کر لو، جس حکمران کی موجودگی میں، اس کی حکومت کے دوران قبروں کو پوجا جا رہا ہو، قبروں کی عبادت ہو، غیر اللہ کی عبادت ہو، شرک کا دھندا باقاعدہ گورنمنٹ کی سطح پر ہو، وہ اس نے عدل نہیں کیا اللہ کی کتاب کے ساتھ، اس نے عدل نہیں کیا اللہ کی توحید کے ساتھ۔ دوسرا وہ انسان، وہ نوجوان، وہ جوان جس کی جوانی اللہ کی عبادت میں پرورش پاتی ہے، وہ شخص، تیسرا وہ آدمی جس کا دل مسجدوں سے جڑا ہوا ہے، مسجدوں سے معلق ہے، نماز پڑھ کے آتا ہے، پھر گھڑی دیکھتا ہے کب اذان ہوگی، دوبارہ اللہ کے گھر میں جاؤں گا۔ چوتھے وہ دو آدمی، اللہ ان کو بھی اپنے سائے کے نیچے جگہ دے گا، جن کی محبت اللہ کے لیے، محبت کی بنیاد یہ نہیں یہ بھی پاکستانی ہے میں بھی پاکستانی ہوں، یہ بھی پٹھان ہے میں بھی پٹھان ہوں، یہ شاہ صاحب ہے میں بھی زیدی صاحب ہوں، یہ سید صاحب ہے اور میں پیر صاحب ہوں، نہیں، محبت کی بنیاد یہ بھی شرک نہیں کرتا اور میں بھی شرک نہیں کرتا، یہ بھی مواحد ہے اور میں بھی مواحد ہوں، اس بنیاد پہ دوستی ہو، اسی بنیاد پہ دوستی قائم رہے، اسی بنیاد پہ دوستی پہ موت آ جائے، اللہ ان دو پیاروں کو بلائے گا، اپنے سائے میں ان کو جگہ دے گا۔ اور وہ جس نے اللہ کے راستے میں صدقہ دیا، اللہ کے لیے کچھ مال خرچ کیا، اتنا چھپا کر دیا کہ اپنے دائیں ہاتھ سے دیا تو بائیں ہاتھ کو خبر نہیں، مسجد میں پنکھے لگوا کر پروں پہ اسال ثواب کے سٹیکر لگوانے والو، چندہ دے کر مولوی سے اعلان کروانے والو، پھر یہی دنیا کے اندر برباد ہوگا۔ اور جس نے اس طرح مال دیا کہ دائیں ہاتھ نے دیا بائیں کو پتا نہیں، اللہ اس کو اپنے سائق میں جگہ دے گا۔ اور وہ جس کو کسی ایک خوبصورت مالدار
جاہو حسمت والی عورت پکارے برائی کے لیے اور وہ کہہ دے میں اللہ کا ڈر رکھتی ہوں، میں اللہ کا خوف کھاتی ہوں، میں اس گناہ میں نہیں آتا، جو عورت بلائے اور وہ انکار کر دے اللہ کے ڈر کی وجہ سے، اس کو بھی حشر کے میدان میں اللہ کا سایہ نصیب ہوگا. اور ساتواں وہ آدمی جو تنہائی میں اللہ کو یاد کرے اور اس کی آنکھوں سے خوف کی وجہ سے آنسو بہ پڑے. یہ آنکھیں جو اللہ کے لیے روتی ہیں یہ جہنم پر بھی حرام ہو جاتی ہیں، اور قیامت کے دن اللہ ان کو اپنے سائے میں جگہ دیتا ہے. قیامت کے اس منظر پہ غور کیجئے. صحیح مسلم میں ہے، ابو ہریرہ سے روایت ہے، اللہ کے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں اے میرے صحابہ تم جانتے ہو مفلس کون ہے؟ کہا اللہ کے نبی مفلس وہ ہے جس کے پاس پیسہ درہم دینار نہ ہو. کہا نہیں، میری امت کا مفلس وہ ہے، قیامت کا دن ہوگا یہ نیکیوں کے انبار لے کر آئے گا. کیفیت یہ ہوگی کچھ لوگ اس کے دامن سے چپٹے ہوئے ہوں گے، اس کے دامن کو پکڑے ہوئے ہوں گے، روتے ہوئے آئیں گے اور اللہ سے کہیں گے اللہ تو آج عدل کر رہا ہے، اللہ تو مالک ہے اس دن کا، اللہ عدل فرما، اس سے مجھے بدلہ لے کر دے، اس نے مجھے مارا، اس نے مجھے گالی دی، اس نے میرا خون بہایا، اس نے میری غیبت کی، اس نے میری چغلی کی، اس نے مجھ پہ الزام لگایا، اللہ آج بدلہ دے. اللہ مالک اس سے کہے گا تو نے بہنوں کا حق مارا تھا، کتنے ہی وہ ظالم ہیں جو اپنے باپ سے ساری جائیداد اپنے کروا لیتے ہیں کہ جائیداد کا حق صرف بیٹوں کا ہوتا ہے، بیٹیوں نے تو بہنوں نے تو غیر گھر میں جانا ہے نا، اس لیے ان کا حق نہیں بنتا. بہنوں کا حق کھانے والوں، لوگوں کے قرضے دبانے والوں، اللہ کہے گا دے بدلہ. وہ کہے گا اللہ کہاں سے دوں؟ جواب ملے گا جو نیکیاں تو نے کی، نماز ان کو دے دے، روزہ اس کو دے دے، حج اس کو دے دے، زکات اس کو دے دے. کچھ بد نصیب ایسے ہوں گے اللہم لا تجعلنا منہم ولا معہم ولا فیہم، مالک اپنی رحمت سے ہمیں ان بد نصیبوں میں شامل نہ فرمانا. ان کے لوگ کھڑے ہوں گے، نیکیاں ختم ہو جائیں گی، پوچھے گا اللہ ان کو بھی جواب دے. وہ کہے گا اللہ اب کہاں سے تو نیکیاں بھی ختم ہوگی؟ مالک کہے گا ان کے گناہ تیرے حصے میں ڈال کر تجھے جہنم کے اندر اور ان کو جنت کی طرف روانہ کیا جائے گا. قرآن حکیم کی اس آیت پہ غور کیجئے، ووضع الکتاب، قیامت کے دن جب نامہ اعمال لگے گا، جب کتاب پیش ہوگی، فتر المجرمین مشفقین مما فیہ ویقولون یا ویلتنا ما لہذا الکتاب لا یغادر صغیرۃ ولا کبیرہ. ہائے افسوس، ہائے افسوس، یہ کیسی کتاب ہے، نہ اس نے صغیرہ گناہ چھوڑے، نہ اس نے کبیرہ گناہ چھوڑے، اس میں کوئی ایسا گناہ نہیں جو اس کے اندر موجود نہیں ہو، الا احصاها، اس نے تو ہر گناہ کو لکھ لیا. یہ کتاب کھل جائے گی، یہ کتاب ہمارے سامنے، ہمارے اعمال کی ڈائری کھل جائے گی. اس دن، اس گھڑی میں انبیاء کو بھی لایا جائے گا، رسولوں کو بھی لایا جائے گا، ان کی امانت کے بارے میں ان سے سوال ہوگا. قرآن حکیم کی آیت پہ غور کیجئے، فکیف اذا جئنا من کل امت بشہید وجئنا بک علی ہؤلاء شہیدا. بس کیسا وہ منظر ہوگا جب ہم ہر امت میں سے ایک گواہ لائیں گے اور آپ کو اے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ان سب پر گواہ بنا کر لائیں گے. صحیح بخاری میں اور مسند احمد میں ہے، اللہ کے نبی نے فرمایا قیامت کے دن نوح علیہ الصلوۃ والسلام کو لایا جائے گا، ان کی قوم کو لایا جائے گا، قوم سے پوچھا جائے گا اے قوم نوح کیا تمہارے پاس میرا یہ بندہ آیا تھا، اس نے توحید کی دعوت دی تھی، اس نے تمہیں لا الہ الا اللہ کی طرف بلایا تھا. وہ مشرکین جنہوں نے نوح علیہ الصلوۃ والسلام کی اتنی لمبی دعوت کی تحریک کو اس وقت مذاق میں اڑاتے رہے، وہ اس وقت اللہ کے سامنے جھوٹ بول کر کہیں گے اللہ نہ نوح آئے نہ انہوں نے ہمیں ڈرایا، ہمیں تیرے عذاب سے ڈرانے والا کوئی نہیں آیا. نوح علیہ السلام کہیں گے اللہ میں تو گیا تھا، میں نے ان کو ڈرایا تھا، 950 سال دعوت کا فریضہ انجام دیا تھا. مالک عز و جل نوح علیہ السلام سے کہیں گے تمہارا گواہ کون ہے، تمہارا گواہ کون ہے؟ نوح علیہ السلام کہیں گے اللہ میری اس دعوت کی تحریک پہ گواہی دینے والے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور اس کی امت ہے. اس کے بعد اللہ کے باقی بندے اللہ کے دربار میں پیش کیے جائیں گے. وعرضوا علی ربک صفا، انسانوں کو صف در صف اللہ کے دربار میں پیش کیا جائے گا، صف بستہ اللہ کے دربار میں حاضر ہوں گے. اور اس وقت مجرمین کی کیفیت کیا ہوگی، وتر المجرمین یومئذ مقرنین فی الاصفاد سرابیلهم من قطران وتغشى وجوههم النار ليجزي الله كل نفس ما كسبت ان الله سريع الحساب. اس دن اللہ کے دربار میں مجرموں کو لایا جائے گا، آپ ان کو دیکھو گے زنجیروں میں جکڑے ہوئے، ان کے لباس گندک کے ہوں گے، آگ ان کے چہروں کو ڈھانپ رہی ہوگی تاکہ اللہ ہر انسان کو اس کے کیے کا عمل دے دے. قیامت کے دن سوال و جواب میں سب سے اہم سوال، قیامت کی پیشی میں سب سے بڑا سوال، سب سے اہم سوال کیا ہوگا؟ قرآن حکیم کی آیت پہ غور کیجئے، وَقِيلَ لَهُمْ أَيْنَ مَا كُنْتُمْ تَعْبُدُونَ. قیامت کے دن
لوگ اللہ کے دربار میں ہیں، مالک ان سے سوال کر رہا ہے اور ان سے کہا جائے گا کہاں ہے وہ معبودان باطلا جن کی تم پوجا کرتے تھے، جن کے لیے نظر دیتے تھے، جن کے لیے نیاز دیتے تھے، جن کی سبیلیں لگاتے تھے، جن کی قبروں کا طواف کرتے تھے، جن کی قبروں پہ سجدہ ریز ہوتے تھے، جن کو مشکلات میں پکارتے تھے، جن کو جہازوں میں بیٹھ کر، کشتیوں میں بیٹھ کر کشتی بھور میں پھنستی۔ اور مرید کہتا حاجی امداد اللہ مہاجر مکی، اب نہیں بچاؤ گے تو کب بچاؤ گے؟ حاجی صاحب گنگو سے دوڑتے ہوئے جاتے، جدے کے قریب ڈوبتے ہوئے جہاز کو کندھا دے کے پار لگا دیتے۔ مالک کہتا ہے کہاں ہے وہ جن کو تم پوجا کرتے تھے، جن کو تم پکارا کرتے تھے، جن سے تم ڈرا کرتے تھے کہ اگر مظفر آباد سے نکلتے ہوئے سہیلی سرکار کے دربار میں 10 روپے نہ ڈالے یہ چلتی ہوئی گاڑی کو الٹا کر دے گا، اگر کوٹھے کے اوپر کالی ہنڈیا نہ رکھی تو برباد ہو جائیں گے۔ کہاں ہے وہ جن کو تم اللہ کے علاوہ پکارا کرتے تھے، پوجا کرتے تھے؟ من دون اللہ هل ينصرونكم او ينتصرون، آج کیا وہ تمہاری مدد کر سکتے ہیں جو دنیا میں کہا کرتے تھے بابا نے تیری شکل نہ دیکھی تو تجھے چھڑائے گا کیسے؟ اللہ کہے گا بلاؤ ان کو، کیا تمہاری مدد کر سکتے ہیں؟ یا تمہاری نہ کرے کم از کم اپنی ہی مدد کر لیں، کیا وہ اپنی مدد کر سکتے ہیں؟ قرآن حکیم کے اس مقام پہ غور کیجئے، مالک فرما رہا ہے وَيَوْمَ يُنَادِيهِمْ، ان کو پکارا جائے گا قیامت کے دن، فَيَقُول، اور آوازیں کیا پڑیں گی؟ اَيْنَ شُرَكَائِي، وہ کہاں ہے جن کو میرا شریک بنایا، وہ کہاں ہے جن کو مشکل کشا سمجھا، حاجت روا سمجھا، غوث اعظم سمجھا، غریب نواز، بندہ نواز، بندہ پرور جانا، وہ سارے کے سارے کہاں ہیں؟ الَّذِينَ كُنْتُمْ تَزْعُمُونَ، جن کو تم اپنے گھمنڈ میں اللہ کا شریک سمجھتے تھے، اللہ کا ساتھی اور ساجی سمجھتے تھے، پکارو ان کو، پیر صاحب آ جائیں، گیارہویں والے آ جائیں، کوئی سبز چولے والا، کوئی کالے جھنڈے والا آ جائے اور تمہیں چھڑا لے، وہ کہاں ہیں جن کو تم پوجا کرتے تھے؟ اس وقت کوئی جواب دینے والا نہ ہوگا، کوئی ساتھ دینے والا نہ ہوگا، یہ صرف مال کے ڈاکو، عزت کے ڈاکو، جان کے ڈاکو ہیں جو اس دنیا کے اندر شرک کے دھندے پھیلاتے ہوئے لوگوں کے گھروں میں ان کی عزتوں پہ بھی ڈاکہ ڈالتے ہیں، ان کے مالوں پر بھی ڈاکہ ڈالتے ہیں، قیامت کے دن کوئی کسی کے کام نہیں آئے گا۔ رسولوں کی دعوت کے بارے میں سوال ہوگا، قرآن حکیم میں ہے وَيَوْمَ يُنَادِيهِمْ فَيَقُولُ مَاذَا عَجَبْتُمُ الْمُرْسَلِينَ، اس دن انہیں بلا کر پوچھا جائے گا کہ تم نے نبیوں کو کیا جواب دیا، نبیوں نے کہا تھا قُولُوا لَا إِلَهَ إِلَّا اللَّهِ، تم نے جواب میں کیا کہا تھا؟ کیا تم یہ کہتے تھے اَجْعَلَ الْآلِهَةَ إِلَهًا وَاحِدًا، ساروں کو چھوڑ کر صرف ایک الہ کی پوجا کیسے کی جا سکتی ہے؟ تم نے نبیوں کو کیا جواب دیا؟ توحید کی دعوت کو کیا جواب دیا؟ تمہارے پاس توحید کے داعی آئے، لا الہ اللہ کا پیغام لے کر آئے، تم جواب میں کیا کہا کرتے تھے؟ ترمذی میں ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت کے دن بندے کے دونوں قدم اس وقت تک نہیں ہل سکیں گے جب تک چار چیزوں کا اللہ کے دربار میں جواب نہ دے لے، سوالوں کا جواب نہ دے لے۔ سوال، زندگی کہاں گوا کر آیا؟ 60 سال، 70 سال اور 80 سال تجھے زندگی دی تھی، اس زندگی میں کیا کیا؟ اللہ کی توحید کے لیے کتنی محنت کی؟ توحید کی دعوت کو پھیلانے میں کتنی محنت کی؟ دین کو سیکھنے میں کتنی محنت کی؟ کیا ہماری کیفیت یہ تو نہیں صبح 9 بجے اٹھتے ہیں، شام کو 5 بجے آتے ہیں، پھر دوستوں سے گپ شپ ہوتی ہے، تھکے ہوئے آ کر سو جاتے ہیں، نہ نماز پڑھنے کا علم ہے، نہ نماز سیکھی ہے، نہ قرآن سیکھا ہے، نہ دین کی طرف رغبت ہے۔ کہتے ہیں اگر کوئی دعوت دے بھی صحیح، مولوی صاحب پیٹ پالنا بھی تو عبادت ہے نا، اب حلال رزق پال رہا ہوں، بچوں کو کھلا رہا ہوں، یہ باقی نماز روزے کے دھندے آپ جانو، آپ کی پارٹی جانے، ہم تو ہمارا تو یہی کام بڑا ہے، کھانا پینا، بچے پیدا کرنا، سو جانا، سامان اٹھا کر لے آنا۔ ارے اللہ کے بندے، اگر یہی زندگی ہے تو ایک گدھے کے اندر اور ایک انسان کے اندر کیا فرق ہے؟ گدھا کھاتا ہے، پیتا ہے، بچے پیدا کرتا ہے، سوتا ہے، گدھا اپنے کمر پہ سامان اٹھا کر لاتا ہے، اگر انسان بھی کھائے پیئے، بچے پیدا کرے، سو جائے، بیگم کی ساری لسٹیں پوری کرے اور سامان اٹھا اٹھا کے لے آئے، اس کے علاوہ نہ وہ اللہ کو جانے، نہ آخرت کے دن کی تیاری کرے، تو اس میں اور اس میں کیا فرق ہے؟ پہلا سوال ہوگا، زندگی کہاں گزاری؟ پیٹ پالنے سے اسلام روکتا نہیں ہے، لیکن پیٹ پالنا زندگی کا مقصد نہیں ہے، یہ زندگی کی ضرورت ہے۔ مثال سے سمجھ لیجئے، ایک بندہ باتھ روم میں جاتا ہے، حمام میں جا کر بیٹھتا ہے، اب سوچئے جو حمام میں گیا ہے، حمام میں جانا ضرورت ہے یا مقصد ہے؟ ضرورت ہے، 5-7 منٹ لگا کے انسان باہر آ جاتا ہے، اب کوئی جائے اندر اور جا کے بیٹھ جائے اور ٹائم نکلے تو سگریٹ بھی لگا لے، حمام میں بیٹھا، یہی کام ہوتا ہے نا حمام میں، اور کیا ہوتا ہے؟ سگریٹ پیتے ہیں، کوئی بیڑا رکھتا ہے، کوئی پان کھاتا ہے، کوئی، کبھی دیکھا آپ نے کسی نے حمام میں دودھ پیا ہو، روٹی کھائی ہو، سموسے کھائے ہو، پکوڑے کھائے ہو، بریانی کھائی ہو، حیدرآبادی کھٹا کھایا ہو، کبھی ہوا نہیں ہوتا؟ کیوں؟ یہ جو چیزوں کا نام لیا یہ پاک چیزیں ہیں، اور جس جگہ کا نام لیا وہ پلیت ہے، پلیت جگہ پہ پاک چیز نہیں کھائی جا سکتی۔ لیکن کبھی دیکھا آپ نے مسجد میں کسی نے سگریٹ پی ہو،
گیا سے گیا مسلمان ہوگا تو مسجد میں سگریٹ، مسجد میں کسی نے دیکھا کبھی ڈبی نکالی جوڑی اور یوں کر کے یہاں رکھ لی، بے کہا وہ مول صاحب کچھ نہیں نسوار ہے تھوڑی سی بس کوئی بات نہیں، دیکھا آپ نے نہیں، کیوں؟ یہ مسجد پاک جگہ ہے، سگریٹ پلیت ہے، بیڑا پلیت ہے، ہیں؟ اچھا اب جو باتھ روم میں جائے اور نکلے ہی نہ، باہر بیٹھا ہوا کیا کہے گا، بے وقوف یہ دل لگانے کی جگہ ہے، ارے فارغ ہو باہر آ، یہ بیٹھنے کی جگہ نہیں ہے، یہ دل لگانے کی جگہ نہیں، ضرورت پوری کرو باہر آؤ، بھائی پیٹ پالنا ضرورت ہے، کمانا ضرورت ہے، جہنم کی آگ سے اس چمڑی کو بچانا مقصد ہے، اگر ضرورت پہ لگ گئے، مقصد کو بھول دیا، قرآن کو چھوڑ دیا، توحید کو نہ سمجھا، عقیدے کو نہ سمجھا، اللہ سے تعلق نہ جوڑا، تو پھر ہم نے مقصد کو ضرورت سمجھا، ضرورت کو مقصد بنا لیا، پھر آخرت میں نجات مشکل ہے، زندگی کہاں گزار کر آیا؟ دوسرا سوال، جتنا علم تھا اس پہ کتنا عمل کیا؟ یہ سوال نہیں تو علامہ کیوں نہیں بنا، تو ڈاکٹر کیوں نہیں بنا، تو محدث کیوں نہیں بنا، تو جامع سے 8 سال کا کورس کیوں نہیں کیا؟ نہیں نہیں نہیں، سوال یہ ہے جتنا علم تجھ تک پہنچ چکا تھا اس پہ عمل کتنا کیا؟ تجھے پتا لگ گیا تھا نبی کی نماز کا طریقہ کیا ہے؟ نبی دایاں ہاتھ بائیں ہاتھ پہ رکھتے، سینے پہ رکھتے، نماز شروع کرنے سے پہلے کیا کہتے نبی؟ اللہ اکبر، نبی کی نماز شروع ہو رہی، اللہ اکبر، میری اور آپ کی نماز کہاں سے شروع ہوتی ہے؟ نیت کرتا ہوں نماز کی، نماز چار فٹ پیچھے امام کے منہ میرا، خانہ کعبہ شریف کے واسطہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے، آگے امام صاحب ہے، ادھر عبدالرحمان ہے، ادھر عبداللہ ہے، اوپر چھت ہے، نیچے فرش ہے، پیچھے کوئی بھی نہیں، اللہ اکبر، نبی کی نماز اللہ اکبر، میری نماز 2 گز لمبی نیت سے، ارے بھائی یہ نیت ہوتی ہے اگر زبان سے کہنا، اسلام ہوتا تو محمد کریم کہہ کر جاتے، جس طرح پٹھان پشتوں میں نیت نہیں، پٹھان پشتوں میں فاتحہ نہیں پڑھ سکتا، پنجابی میں فاتحہ نہیں ہو سکتی، اردو میں نماز نہیں ہو سکتی، عربی میں ہی کریں گے، کیوں؟ محمد کریم نے عربی میں ہی پڑھی ہے، تو اگر یہ نیت بھی نبی کریم نے کی ہوتی تو عربی میں کی ہوتی، میرے اور آپ کے لیے جیسے پوری نماز عربی میں واجب فرض ہے، اسی طرح یہ نیت بھی عربی میں فرض ہوتی، یہ پشتوں میں ہو رہی، کیرلے میں ہو رہی، بنگالی میں ہو رہی، حیدرآبادی میں ہو رہی، تو اس کا مطلب کیا ہے؟ یہ بعد میں ویلڈ ہوئی ہے، ٹچ لگ گیا شروع تو نال، کتنا علم تھا اس پہ عمل کتنا کیا؟ آپ کو پتا لگ گیا نبی نے نماز اللہ اکبر سے شروع کی، اس پہ عمل کیا یا نہیں؟ نبی نے دایاں ہاتھ بائیں بانہ پہ رکھا، ابن عمر کی روایت صحیح بخاری کے اندر موجود ہے، پھر اپنے دونوں ہاتھوں کو اپنے سینے پہ رکھا، آپ کو حدیث پتا لگ گئی، حدیث پتا لگ گئی، اب دایاں ہاتھ بائیں بازو پر، بائیں کوہنی پر آئے تو یہ کہاں آئے گا جی؟ دیکھیے کہاں آئے گا، آٹومیٹکلی کہاں آ رہا ہے؟ سینے پہ آ رہا ہے، اب یہ میری ناف ہے، جتنا مرضی ٹیل لالوا میں سیدھا ہی نہیں ہو سکتا، یہاں آ سکتا ہے؟ نہیں آ سکتا، اللہ کے نبی کی حدیث آپ کو پتہ لگ گئی، اللہ کے نبی اللہ اکبر کہتے، رفع یدیہما حتی حذو منقبہ، یہ کسی حدیث میں ثابت نہیں ہے، اور یہ بھی کہیں بھی ثابت نہیں ہے، ایتھو ہی کر کے چھاڑ دیو، کندھوں کے برابر نبی ہاتھ اٹھاتے، آپ کو حدیث پتہ لگ گئی، کتنا عمل کیا؟ نبی نے فاتحہ پڑھی، پڑھنے کا حکم دیا، کتنا عمل کیا؟ آمین اتنی زور سے گونجتا، مسجد گونج اٹھتی، آپ کو پتہ لگ گیا کتنا عمل کیا؟ اللہ کا سوال ہے، جتنا علم تم تک پہنچا اس پہ کتنا عمل کیا؟ ہمیں علم پہنچ جاتا ہے، طلاق کا طریقہ، نکاح کا طریقہ، نماز کا طریقہ، روزے کا طریقہ، جلدی افطاری کا طریقہ، 8 تراویوں، یہ سارے مسئلے پتہ ہیں، پتہ ہونے کے بعد عمل کی بجائے ہم کیا کہتے ہیں؟ اجی حدیث تو ہے پر میرے مذہب کے خلاف ہے، حدیث تو ہے پر میرے امام صاحب نے ایویں نہیں کیا، تجھے تیرا امام مبارک ہو، ہمیں بلال کا امام مبارک ہو، تجھے تیرا پیر مبارک ہو، ہمیں محمد الرسول اللہ مبارک ہو، تجھے بغداد کا مبارک ہو، ہمیں مدینے کا مبارک ہو، ہم یہ کہتے ہیں جب حدیث محمد آ جائے صلی اللہ علیہ وسلم، کائنات کی ہر بات کو ٹھوکر ماری جا سکتی ہے، محمد کی بات کو ٹھوکر کیوں؟ جس نے حدیث رسول کو ٹھوکر ماری اس نے محمد کریم کی بات کو نہیں رب کی جنت کو ٹھکرا دیا، آپ کو جتنی حدیثیں پتا لگی جتنا علم پہنچا، دوسرا سوال حشر کے میدان میں اللہ پہ علم ہوا اس پہ کتنا عمل کیا، مال کہاں سے کمایا، کہاں پہ خرچ کیا، مال کمانے کے ذرائع حلال تھے یا تو کبھی انشورنس کے ذریعے، کبھی تو سود کے ذریعے، کبھی لاٹری کے ذریعے، یہ نہ سمجھو کہ سود صرف بینکوں میں ہوتا ہے، کمپنیوں میں سود نہیں چلتا، کتنی وہ کمپنیاں ہیں جہاں پر تنخواہیں لیٹ ہو جاتی ہیں،
عامل مزدور مجبور ہوتا ہے تو جس کی جیب بھری رہتی ہے وہ 100 ریال دیتا ہے کہ 100 ریال لے لو جب تنخواہ ملے گی تو 150 یا 120 یا 110 لوں گا. کیا یہ سود نہیں ہے؟ کیا یہ حرام نہیں ہے؟ لاٹری کے ذریعے کمانے والوں، سود کے ذریعے کمانے والوں. جواب دیتے ہیں مولوی صاحب آپ تو ویسے سختی کرتے ہیں، میں بینک کا مینیجر ہوں، میں اپنی محنت کا پیسہ لے رہا ہوں، میرا کیا قصور ہے؟ سود لینے والا، سود دینے والا، سود کا گواہ بننے والا، کاغذ قلم لانے والا، یہ سب مجرم ہیں. بینک کا مینیجر، بینک کا چپڑاسی، بینک کا گن مین، بینک کا کیشیئر، یہ سارے کے سارے حرام کھا رہے ہیں. آپ نے مال کہاں سے کمایا اور کہاں پہ خرچ کیا؟ مسجد بنوائی، مدرسے میں دیا، قرآن بانٹے لے کر، کوئی کیسٹ، کوئی سی ڈی، کوئی دین، کوئی اسلام کے لیے خرچ کیا؟ کہیں اللہ نام کا دیا؟ یا جب انڈیا پاکستان چھٹی جانے لگے تو بیگم صاحبہ کا فون آیا، آن لگ گئے ہو نا، وہ پڑوسیاں دے گھر رنگین آ گیا ہے، ساڈا پرانا چھوٹا جہا بلیک اینڈ وائٹ ہی پہ ہے، وہ لے جے بڑا سارا، یہ بڑا سارا لے کر اوپر، حاجی اللہ دیتا، حاجی صاحب یہ مال اسی پہ خرچ کرنا ہے آپ نے؟ کہتے ہیں جی مولوی صاحب کیا کریں، بچے پڑوسیوں کے گھر میں جاتے تھے، جب سے ڈش انٹینا لگا ہے ماشاءاللہ آنکھوں کے سامنے بدماشی دیکھتے ہیں، باہر جانے کی ضرورت نہیں رہتی. کل کو یہ شراب پینے باہر نکلیں گے وہ بھی گھر میں لا کے دے دو گے، کسی لڑکی کو بھگانے کے لیے باہر نکلیں گے تو خود لا کر گھر میں دے دو گے. کیا یہ جواب ہے؟ اللہ کے بندو، مال کہاں سے کمایا؟ تم نے مال کو کہاں پہ خرچ کیا؟ اور تمہیں جوانی دی تھی، جسم دیا تھا، طاقت دی تھی، اس جسمانی طاقت کو کہاں پہ خرچ کیا؟ آج اللہ کی توحید میں شرک کی ملاوٹ کی جا رہی ہے، درباروں کو پوجا جا رہا ہے، محمد کریم کی رسالت کے اندر پیروں، فقیروں، اماموں، بزرگوں کو وہ مقام دے دیا گیا ہے جو محمد کریم کا مقام ہے. تو میری اور آپ کی جوانی کہاں پہ ضائع ہو رہی ہے؟ میری اور آپ کی جوانی کہاں لگ رہی ہے؟ سوچئے، اللہ کے لیے بستر پہ لیٹتے ہوئے رات کو سوچئے، کتنے وہ لوگ ہیں جن کو میں نے توحید کی دعوت پہنچائی ہے، کتنے وہ لوگ ہیں جن کو میں نے رسول اللہ کی رسالت کا پیغام پہنچایا ہے. اور اگر آپ یہ کام کر رہے اور کرتے کرتے مر بھی جاؤ، اللہ کی قسم خوش نصیب ہے، اللہ سے دعا ہے، اللہ ہمیں توحید کی دعوت دیتے ہوئے شہادت کی موت دینا. اس صحابی کی طرح نبی کا پیغام لے کر گیا، قوم کی بستی میں پہنچا اور کہا مجھے پناہ دو، میں اپنے حبیب کی بات پہنچانے آیا ہوں. پہاڑی پہ چڑھے، کہا لوگو نبی کا پیغام یہ ہے، قولو لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ کے اقرار کر لو. پیچھے سے کافر آتا ہے، نیزے کا وار کرتا ہے، نیزہ اس کی چھاتی کو چیر جاتا ہے، ادھر چھاتی سے نیزہ نکلتا ہے، زبان سے جملہ نکالتا ہے، فزت برب الکعبہ، کعبے کے رب کی قسم میں کامیاب ہو گیا. ارے بیوی تو تیری بیوہ ہو گئی، بچے تو تیرے یتیم ہو گئے، کاروبار تیرا لٹ گیا، تو کیسا کامیاب ہے؟ یہ دنیا کے لٹ جانے اور جنت کے سمر جانے کی کامیابی ہے. آپ کو جوانی ملی، آپ نے جوانی سے اللہ کی دین کی کتنی مدد کی ہے. صحیح مسلم میں ابو ہریرہ سے روایت ہے، اللہ کے نبی سے، اللہ کے نبی نے فرمایا، اللہ بندے سے کہے گا، اے فلاں، کیا میں نے تیری تکریم نہیں کی؟ میں نے تجھے جوانی نہیں دی؟ میں نے تیری شادی نہیں کرائی؟ میں نے تیرے لیے سواری، گھوڑا، اونٹ مسخر نہیں کیا؟ تو وہ کہے گا، ہاں اللہ، تو نے مجھے عزت دی، جوانی دی، شادی کرائی، سواری دی، ساری نعمتیں تیری تھی. مالک کہے گا، کیا تجھے آج قیامت میں میری ملاقات کی کوئی امید تھی؟ بندہ کہے گا، نہیں اللہ، مجھے تو اے جہاں میٹھا اگلا جہاں کہیں ڈٹھا، دنیا کی رنگینیاں ہی اتنی تھی، ہم سمجھتے تھے ابا بوڑھا تھا نا وہ مر گیا، میں 30 سال کا ہوں، جوان ہوں، مجھے موت نہیں آنی، مجھے یقین ہی نہیں تھا نا قیامت کا نہ تیری ملاقات کا. مالک فرمائے گا، جیسے تو نے مجھے بھولا دیا تھا، آج تیرا اللہ تجھے بھول جائے گا، یعنی تو جہاں بھی جہنم میں گرے گا رب کو تیری کوئی پرواہ نہیں ہوگی. اللہ دوسرے بندے سے سوال کرے گا، وہ بھی یہی جواب دے گا، مالک بھی اس کو یہی کہے گا، تو نے مجھے بھلا دیا، آج تیرا رب تجھے بھلا دے گا. تیسرے بندے کو اللہ بلائے گا، اس سے سوال کرے گا، تجھے میں نے یہ کچھ دیا؟ وہ جواب میں کہے گا، ہاں بندہ، ہاں اللہ، میں بندہ تھا، میں نے تیری یہ نعمتیں مجھے ملی، لیکن اس کے بدلے میں اللہ میری محنتیں کیا ہیں وہ کیا ہیں، میں تجھ پر ایمان لایا، تیری کتاب پر ایمان لایا، تیرے رسولوں پر ایمان لایا، میں نے نماز پڑھی، روزہ رکھا، حج کیا، زکات دی، سارے نیک اعمال کیے. مالک کہے گا، اچھا ٹھہر جا، پھر ہم تیرے خلاف ایک گواہ پیش کرتے ہیں. بندہ سوچے گا کہ میرے خلاف گواہی دینے والا کون ہوگا، دنیا میں کون ہے جو میرے اندر کی بات جانتا ہو، میرے خلاف گواہی کون دے گا؟ تو پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کو سنیے، مالک عز و جل اس کے منہ پہ مہر لگا دے گا، اس کی زبان کو بند کر دے گا، اس کے ہاتھ، اس کی ران، اس کا جسم، اس کا انگ انگ بول کر اس کے خلاف گواہی دے گا. وہ بندہ پھر معذرتیں پیش کرے گا، یہ منافق ہوگا، اوپر سے نیک اعمال کرنے والا، اندر سے اسلام کا دشمن، اسلام کو حقیقی نہ جاننے والا، تو یہ اس وقت معذرتیں پیش کرے گا. پھر اللہ عز و جل اس پہ ناراض ہوگا، یوم تشہد علیہم السنتہم و ایدیہم و ارجلہم بما کانوا یعملون. حشر کے میدان میں گواہ کون ہوں گے؟ زمین گواہی دے گی، فرشتے گواہی دیں گے، اور پھر
یہ انسان اس کے اپنے اعضاء بولیں گے. اللہ کے نبی کا فرمان ہے سب سے پہلے ران گواہی دے گی یہ کس کس حرام جگہ پہ ٹکرائی تھی. انسان کا جسم گواہی دے گا, ہاتھ گواہی دیں گے, پاؤں گواہی دیں گی, آنکھیں گواہی دیں گی, کان گواہی دیں گے کہ جتنے نئے گانے کے والیم آتے تھے اللہ تیرا بندہ لا کے سب سے پہلے گاڑی میں رکھتا تھا, یہ سارے گانے اس کو یاد تھے. نماز نہیں یاد تھی, دعائیں نہیں یاد تھی, تیرے حبیب کے صحابہ کے نام نہیں یاد تھے, لیکن کنجریوں اور کنجروں کے سارے نام اس کو یاد تھے, ساری فلموں کے ڈائلاگ اس کو یاد تھے, سارے گانے اس کو یاد تھے. یہ انسان کا جسم اس کے خلاف گواہی دے گا. حتی اذا ما جاؤوها شهد علیہم سمعہم وابصارہم وجلودہم بما كانوا يعملون. جب یہ جہنم کے کنارے پر پہنچیں گے پھر ان کے خلاف ان کا جسم گواہی دے گا, ان کے کان, ان کی آنکھیں, ان کی چمڑیاں, جو کچھ یہ دنیا میں کر کے آئے جسم خود بولے گا. یہ کہے گا میرے خلاف اپنے ہی خلاف گواہی دیتے ہو. وہ جواب میں کہیں گے انتق اللہ الذی انتق کل شیء, آج کیوں نہ بولیں, اس نے بلایا ہے جو جس کو چاہتا ہے بلا لیتا ہے. آج اللہ نے ہمیں زبان دی ہے اور ہم اپنی حقیقت تمہارے سامنے رکھتے ہیں. بخاری و مسلم میں ہے, حضرت عائشہ سے روایت ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کوئی شخص ایسا نہیں جس کا قیامت کے دن محاسبہ کیا جائے اور وہ ہلاک نہ ہو, جس کا قیامت کے دن محاسبہ ہو گیا وہ ہلاک ہو جائے گا. عائشہ کہتی ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیا قرآن حکیم کی یہ آیت نہیں, فَأَمَّا مَنْ أُوْتِيَ كِتَابَهُ بِيَمِينِهِ فَسَوْفَ يُحَاسَبُ حِسَابًا يَسِيرًا, کہ جس کا نام اعمال دائیں ہاتھ میں مل گیا اس کا حساب تو آسان ہوگا. آپ فرما رہے ہیں جس کا حساب ہو گیا وہ ہلاک ہو جائے گا. فرمایا عائشہ انما ذلک عرض, یہ تو عرض ہے, پیشی ہے, صرف بندے پر اللہ بندے کے گناہ پیش کرے گا. تو نے فلا دن یہ کیا, فلا دن یہ کیا, فلا دن یہ کیا, بندہ اپنے اپنے گناہوں کے اقرار کرے گا. ومن نوقش الحساب, جس سے اللہ نے کیوں بول دیا, یہ گناہ کیوں کیا, جس گناہ پر اللہ نے مناقشہ کر لیا یہ ذبح ہو گیا, یہ ہلاک اور برباد ہو گیا. صحیح مسلم میں ہے قیامت کے دن ایک شخص کو لایا جائے گا, اللہ کے دربار میں پیش ہو رہا, مالی کہے گا فرشتوں اس کے کبیرہ گناہ سارے ہٹا دو اور صرف صغیرہ گناہ پیش کرو. بندہ اللہ کے دربار میں کھڑا ہے, اس کے صغیرہ گناہ پیش ہو رہے اور اس کی اللہ عز و جل اس سے پوچھ رہا, مناقشہ ہو رہا, تو نے یہ گناہ کیا, یہ کیا, یہ کیا. بندہ کہے گا ہاں اللہ یہ گناہ کیے, اور ساتھ ساتھ ڈر رہا ہوگا کہ یہ صغیرہ گناہ پر ہی ابھی پیشی شروع ہو گئی اور پوچھنا شروع ہو گیا, جب میرے کبیرہ پیش ہوں گے تو کیا حال ہوگا. جب اس کے سارے صغیرہ گناہ پیش ہو گئے, مالی کہے گا فرشتوں اس بندے کو اس کے ہر گناہ کے بدلے میں ایک نیکی عطا کر دو. یہ مواحد کی شان ہے, یہ مشرک کی شان نہیں, یہ اہل ایمان کی شان ہے, یہ مواحد کی شان ہے, یہ توحید کی برکتیں ہیں کہ اس کے سارے صغیرہ گناہوں کو اللہ نیکی بنا کے اس کو دے دے گا. بندے نے تھوڑا جا حوصلہ ہوئے گا, کہے گا ربا میں تے کچھ وڈے وڈے بھی کیتے سن, او کتے نے. یہ فرما کے اللہ کے نبی اتنا ہنسے کہ آپ کی داڑھی نظر آ گئی, آپ کھل کھلا کر ہنس پڑے. بندے کو پہلے ڈر رہا تھا کہ بھی چھوٹوں پہ پکڑ ہو رہی, جب بڑوں پہ آئے گی تو میرا تو بیڑا غرق ہو جائے گا. جب اللہ کہے گا اس کو نیکیاں بنا کر دے دو, یہ کہے گا اللہ میں نے تو کچھ بڑے بڑے کیے تھے وہ نظر نہیں آ رہے. اس کا مطلب ہے چھوٹوں پہ چھوٹی نیکیاں تو بڑوں پہ بڑی نیکیاں, میرے وہ گناہ نظر نہیں آ رہے. یہ کہہ کر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہنس پڑے. اور ایک اور شخص کو قیامت کے دن اللہ کے دربار میں مومن کو ایک لایا جائے گا, اہل ایمان کو, اللہ اس کو اپنے سائے میں ڈھانپ لے گا. اللہم اللہم اجعلنا منہم ومعہم وفیہم, اللہ تجھے تیری اسماء و صفات کا واسطہ ہے مولا, اللہ تجھے تیری رحمت کا واسطہ ہے, رحمت کے ٹھاٹھے مارتے سمندر کا واسطہ ہے مولا, ہمیں بھی ان خوش نصیبوں میں شامل فرما لینا جس کے ساتھ تو یہ سلوک کرے گا وہ بندہ تیرے قریب آئے گا. اللہ اپنا سایہ ڈال کے اس کو اپنے سائے میں چھپا لے گا اور پھر اس کو قریب ہو کر پوچھے گا بندے تو نے فلاں گناہ کیا تھا, بندے تو نے فلاں گناہ کیا تھا. بندہ تسلیم کرے گا ہاں اللہ یہ غلطی مجھ سے ہوئی تھی, اللہ ہم خطا کار ہیں, اللہ ہم گناہ کار ہیں, اللہ ہم سیاہ کار ہیں, لیکن اللہ تیری قسم کھا کر کہتے ہیں ہماری پیشانی غیر کے سامنے نہیں جھکتی, ہم غیروں کو نہیں پکارتے, ہم غیروں کو نہیں پوچھتے, ہم غیروں کے نام کی سبیلے نہیں لگاتے, گناہوں کے تو انبار ہیں, لیکن اللہ توحید کا عقیدہ سینے میں موجود ہے, اسی کا واسطہ دیتے ہیں یہ خوش نصیب جس سے تو یہ ماجرا کر رہا ہے. ہم جتنے بیٹھے ہیں ہمارا نام بھی اسی لسٹ میں شامل فرما لے. اللہ اس کو قریب کرے گا, سائے میں اپنی پناہ میں اپنے سائے میں چھپائے گا اور کہے گا بندے اس گناہ کو پہچانتا ہے, وہ کہے گا ہاں اللہ پہچانتا ہوں, اور ساتھ ہی ساتھ ڈر رہا ہوگا کہ آج تو میں ہلاک و برباد ہو گیا. یہ سارے پیش کرنے کے بعد اللہ کہے گا بندے میں نے دنیا میں بھی تیرے گناہوں پر پردہ ڈالا, آج میں پردہ بھی ڈالتا ہوں, معاف بھی کرتا ہوں, جنت بھی عطا کرتا ہوں.
یہ مومن بندے کے ساتھ حشر کے اندر یہ ماجرا ہوگا۔ ترمذی میں ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ قیامت کے دن تمام لوگوں کو ایک بلند مقام پہ اکٹھا فرمائے گا اور پھر جھانک کر کہے گا کیوں نہیں ہر شخص اپنے معبود کے پیچھے چلتا، یعنی جو دنیا میں جس جس کو پوجتے تھے اب ان کے پیچھے چلو، صلیب کو پوجنے والے صلیب کے پیچھے ہو جائیں گے، پتھروں کو پوجنے والے ان کے پیچھے ہو جائیں گے، مورتیوں مندروں کو پوجنے والے ان کے پیچھے ہو جائیں گے اور آگ کو پوجنے والے ان کے پیچھے ہو جائیں گے، صرف مسلمان باقی بچیں گے، صرف اہل توحید باقی بچیں گے۔ اللہ کہے گا تم کیوں نہیں کسی کے پیچھے چلتے، تم کیوں نہیں کسی کی تباہ کرتے؟ تو وہ کہیں گے نعوذ باللہ منک، نعوذ باللہ منک، ہمارا رب تو اللہ ہے، ہم تو اللہ کی عبادت کرتے رہے، نہ پتھر پہ جھکے، نہ شجر پہ جھکے، نہ حجر پہ جھکے، نہ محرم کے گھوڑے کے نیچے جھکے، نہ ہم کہیں اور جھکے، ہم تو جب بھی جھکے اللہ کے سامنے جھکے، اللہ ہمارا رب ہے، ہم اسی جگہ پر ٹھہرے رہیں گے جب تک اپنے اللہ کو نہ دیکھ لے۔ حالانکہ وہ اللہ ہی ان کو حکم دے گا اور روکے گا، پھر اللہ چھپ جائے گا اور پھر ظاہر ہوگا اور لوگوں کو کہے گا تم بھی کیوں نہیں باقی لوگوں کی طرح اپنے معبود کے پیچھے چلتے؟ وہ کہیں گے نعوذ باللہ من، ہم اسی جگہ پہ رہیں گے جب تک اپنے اللہ کو نہ دیکھ لیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، اللہ کے نبی کے صحابی پوچھتے ہیں اللہ کے نبی کیا ہم اپنے اللہ کو دیکھیں گے؟ فرمایا جس طرح چودوی کے چمکتے ہوئے چاند کو دیکھنے میں تمہیں کوئی تکلیف ہوتی ہے؟ کہا نہیں اللہ کے نبی، چودوی کے چمکتے ہوئے چاند کو دیکھنے میں کوئی تکلیف نہیں ہوتی۔ کہا اسی طرح تم اپنے اللہ کا دیدار کرو گے اور تمہیں کوئی تکلیف نہیں ہوگی۔ اللہ تجھے تیری اسماء و صفات کا واسطہ ہے، مالک ہمیں ان خوش نصیبوں میں شامل فرما لے جو تیرے چہرے کا دیدار کریں گے، جو تیری زیارت کریں گے، تیرا دیدار کریں گے، اہل ایمان کی جماعت میں ہوں گے۔ مسلمان موحدین اس موقع پر کہیں گے اے اللہ ہم جب تک اللہ کو نہ دیکھ لیں اپنی اس جگہ کو نہیں چھوڑیں گے۔ پھر اللہ ظاہر ہوگا اور ان کو اپنے متعلق بتائے گا کہ میں تمہارا اللہ ہوں، میں تمہارا رب ہوں، میری تباہ کرو۔ سارے مسلمان اٹھ کھڑے ہوں گے، پولے صراط رکھا جائے گا جس پر کوئی تیز رفتار گھوڑے کی طرح، کوئی سواری کی طرح، کوئی آنکھ چھپکتے ہوئے چلے گا اور اس وقت فرشتوں کی زبان پہ اور سب کی زبان پہ ہوگا الہی بچا لے، الہی بچا لے، الہی بچا لے۔ جہنم میں ایک جماعت ڈالی جائے گی اور جہنم سے پوچھا جائے گا کیا تو بھر گئی؟ وہ کہے گی حل من مزید، کیا اور بھی ہے؟ اے اس دنیا کی نعمتوں میں پڑے رہنے والو، اللہ کو بھول جانے والو، یہ آپ کی اور میری نرم چمڑی، یہ نرم جسم جہنم کی آگ کو برداشت نہیں کر سکتی، جس کی آگ دنیا کی آگ سے 69% زیادہ سخت ہے، وہ اندھیری ہے، وہ اندھیری ہے، اس آگ کو میں اور آپ برداشت نہیں کر سکتے۔ مالک پھر سارے جہنمیوں کو ڈالے گا اور آخر میں اس پر اپنا پاؤں رکھ دے گا۔ قیامت کے اس منظر کو سامنے رکھیے، ابن ماجہ اور ترمذی میں ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت کے دن تمام لوگوں کے سامنے میری امت کے ایک شخص کو لایا جائے گا جس کے 99 رجسٹر گناہوں کے بھرے ہوئے اس کے سامنے رکھے جائیں گے، ایک رجسٹر اتنا بڑا ہوگا جہاں تک نگاہ کام کرتی ہے وہاں تک پھیلا ہوگا، وہ اللہ کے دربار میں لایا جائے گا اور مالک کہے گا ان گناہوں کے رجسٹروں میں سے کسی کا انکار کرتا ہے؟ وہ کہے گا اللہ نہیں، میں کسی کا انکار نہیں کرتا۔ مالک کہے گا کوئی بہانہ کوئی عذر ہے تیرے پاس؟ وہ کہے گا نہیں اللہ، میرے پاس کوئی عذر نہیں۔ تو مالک کہے گا آج تیرے پر کوئی ظلم نہیں ہوگا، تیری ایک نیکی ہمارے پاس موجود ہے، ایک کاغذ، ایک ٹکڑا، ایک بتاقا نکلے گا جس پہ لکھا ہوا ہوگا اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ، یہ پرچی لکھی ہوئی ہوگی۔ مالک کہے گا یہ تیری نیکی ہمارے پاس موجود ہے، آج اس کو میزان میں رکھ کر تولا جائے گا، جب میزان لگے گا گناہ اور نیکیاں تولیں گی، اس مواحد مسلمان کے 99 رجسٹر گناہوں کے ایک پلڑے میں ہوگا اور ایک پرچی جس پہ اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد رسول اللہ عبدہ ورسول لکھا ہوگا ایک پلڑے میں ہوگی۔ بندہ کہے گا اللہ یہ 99 اتنے بڑے بڑے رجسٹر مقابلہ چھوٹی سی پرچی سے، یہ کہاں اس کا مقابلہ کر سکے گی؟ آج تو میں مارا گیا، برباد ہو گیا۔ مالک کہے گا بندے تجھ پہ ظلم نہیں ہوگا، ترازو لگے گا، تولا جائے گا، 99 رجسٹر گناہوں کے ہلکے ہو جائیں گے اور لا الہ الا اللہ بھاری ہو جائے گا۔ اللہ کے نام کے ساتھ کوئی چیز وزنی نہیں ہو سکتی۔ یاد کر لیجئے یہ عقیدہ کیا ہے جو اس پلڑے میں رکھا گیا، گناہ بھاری ہو گئے اور یہ غالب ہو گیا، یہ ہے اشہد ان لا الہ الا اللہ، میں گواہی دیتا ہوں اللہ کے علاوہ کوئی الہ نہیں، مشکل کشا نہیں، حاجت روا نہیں، غوث اعظم نہیں، بگڑی بنانے والا نہیں، شفا دینے والا نہیں، رزق دینے والا نہیں، اولاد دینے والا نہیں، قانون ساز نہیں، مالک نہیں، مالک بھی وہ، مولا بھی وہ، الہ بھی وہ، کشتیے پار لگانے والا بھی وہ، جھولیے بھرنے والا بھی وہ، لڑکی دینے والا بھی وہ، لڑکا دینے والا بھی وہ، شفا دینے والا بھی وہ، بیماری دینے والا بھی وہ۔
اشہدو ان محمدن عبدہ و رسولہ، اور میں گواہی دیتا ہوں محمد صلی اللہ علیہ وسلم عبدہ اللہ کے بندے ہیں. کیوں ٹی وی پر آنے والے طاہر القادری کو سناؤ جو لوگوں سے کہتا ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم نور من نور اللہ ہے، اللہ کے نور کا ٹکڑا ہے. یہاں نجات اس کی ہو رہی جو یہ ماننے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نور من نور اللہ نہیں ہے بلکہ عبدہ اللہ کے بندے ہیں، وہ رسولہ اس کے رسول ہیں.